अलायर साहब, गुजारिश ये है कि ये जो मैं आज उनवान लेकर आपके साथ बैठा हूँ, इस उनवान पर मैंने आपकी बहुत सारी क्लिपें सुनी हैं। तकरीबन 18 से 20 क्लिपें हैं जो मैंने आपकी इस उनवान पर सुनी हैं, और जो आपकी बयान करदा क्लिप्स हैं उन पर मुझे एतराजात हैं। तो मैं चाहूँगा कि आप अपनी उन कही हुई बातों पर जो मेरे एतराज हों, सवाल हों, उनके जवाब दे दें, ताकि आपकी लेक्चर की तनकी हो जाए और आपका मजहब भी वाजे हो जाए। ठीक जी समझ गया। बिस्मिल्लाह। है जनाब, मेरा सबसे पहला सवाल ये है कि ये जो मौजूदा कुरान आपके हाथ में इस वक्त है, इस कुरान का मुनकिर आया के मुसलमान है या काफिर है? मुख्तसर जवाब, हाँ या ना में। मुनकर क्या मतलब? ये कह दे कि मुझसे क्या कुरान मतलब अल्लाह ये की कह दे किताब कि नहीं है, कुरान ये अल्लाह कह की दे। किताब नहीं है? मुनकर से क्या कह मुराद लेते हो? ये कह दे कि ये कुरान असली नहीं है। असली से क्या मुराद लेते हैं आप? असली से क्या मुराद है? असली से जो अल्लाह ने रसूल पर नाजिल फरमाया बेऐनी वही नहीं है। बेआईन ही वही नहीं है। बेआईनी अजीजो, ये वही नहीं है। मैं आपके अजीजो, सवाल का जवाब मैं अभी कुछ आपके देता सवाल के हूँ जवाब अभी कुछ देता हूँ। कि ये कौल इन लोगों नहीं, ने मुझे मशहूर हाँ या किया ना हुआ है। में देखे ना, नहीं, मेरे मुख्तसर बातें नजदीक हो गई। अगर मेरे कोई शख्स नजदीक कह दे, अगर अगर कोई कोई शख्स शख्स कह ये दे कह दे अगर कोई कि शख्स इस ये कह कुरान दे कि मजीद में से कुरान मजीद में से कुछ आयात निकाली गई हैं, आयात निकाली गई हैं, अगर कोई शख्स ये कह दे अगर कि इस कोई शख्स कुरान ये कह मजीद दे का कि वो कुरान तरतीब मजीद नहीं का है वो तरतीब नहीं है, जो मसलन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल हुई थी, उस तरह तरतीब नुज़ूल नहीं है। और अगर कोई शख्स कह दे कि अगर मसलन कोई शख्स हुरूफ कह दे सबआ, मसलन हुरूफ सबआ, कुरान 7 हुरूफ पे नाजिल हुए, कुरान छह सात हुरूफ को हुरूफ नाजिल उस्मान ने हुए, जला छह दिया हुरूफ है, को एक उस्मान अर्फ ने बच जला गया, दिया है, एक अर्फ वो बच नसख गया। भी नहीं हुई थी। अगर वो कोई नसख शख्स भी इन नहीं हुई बातों को थी। कह दे, मेरे अगर कोई नजदीक शख्स वो इन काफिर बातों को नहीं कह है दे मेरे जी, नजदीक, वो क्योंकि काफिर उसके नहीं है। बड़े बड़े सहाबा इसी के कायल थे। बहुत बड़े बड़े सहाबा इसी के कायल थे। जी बिस्मिल्लाह, अच्छा मजीद। ठीक है, अगर कोई ये कह दे कि इस कुरान से बहुत सारे मजामीन गायब कर दिए गए हैं, तो क्या वो मुसलमान रहता है? ये तकरीबन देखें, सदर ये अव्वल में जब तकरीबन चले जाए ना, सदर सदर अव्वल अव्वल में में जब चले जाए ना, तकरीबन सदर अकाबिर अव्वल में सहाबा का तकरीबन अकाबिर और अहले सहाबा बैत का अलैहि सलाम का नजरिया और यही अहले था, बैत उनका अलैहि सलाम का फरामीन यही है। नजरिया जी हाँ, फराम वो फरामीन बिल्कुल यही है। मुसलमान। वो बिल्कुल मुसलमान जी है। हाँ वो मुसलमान है, जी सर, कुरान की आयत को नहीं मानता, कहता है कि मैं इस आयत को नहीं मानता, इसका जो मफहूम है उसको नहीं मानता, तो क्या वो भी मुसलमान रहेगा? ने कुरान के लफ्ज को अगर नहीं मानता कुरान तो के वो लफ्ज अलग को बात है, अगर अगर नहीं मानता कुरान तो की क्या माना नहीं मानता, वो कुरान की कहता है मैं इसकी माना नहीं मानता? माना वो मेरे कहता है मैं नजदीक इसकी ये माना है, माना मेरे ठीक है ना? नजदीक मानी ये में है। तो अख्तिलाफ है सब में, मानी में तो अख्तिलाफ है सब में, तावील में अख्तिलाफ है, अच्छा वो तावील में कहता है कि इस अख्तिलाफ है। आयत का नहीं, मफहूम कुछ अगर एक और है। माना ऐसा है, कुछ और है देखें देखें, कुरान की आयत किस्म पर हैं, एक है मुतशाबे और दूसरी है मुहकम। अगर कोई आयत का इनकार करे तो मैं उसके बाद पूछ रहा हूँ। आयत मुहकम तो वाजे माना वाली होती है ना, उसमें तो कोई इख्तिलाफ ही नहीं होता। अगर वो, अगर हमें ये पता कुरान हो की ना आयत भाई कि अगर हमें वो पता कुरान हो ही ना को नहीं भाई मान कि रहा वो ना, कुरान ही को नहीं मान रहा ना, अगर ऐसा शख्स है वो अगर तावील ऐसा नहीं कर शख्स रहा है है, वो ऐसा तावील शख्स है नहीं कर रहा है, वो ऐसा शख्स मसलन है हमारे नजदीक वो मुहकम है, वो आयत तो हमारे उसके नजदीक नजदीक वो कह रहा है इसकी मुहकम है, मफहूम कुछ और वो है, कह रहा है इसकी ठीक है मफहूम ना? कुछ और। लेकिन अगर वो अच्छा ईमानदारी से कह रहा अगर है, वो ईमानदारी ईमानदारी से से कह कह रहा रहा है है कि उसके ईमानदारी नजदीक से ये कह आय रहा है कि मुशख्खस नहीं है, नजदीक इसका ये आय माना मुअय्यन नहीं है, मुअय्यन नहीं या है, ये आया ये आया आया वो सुआया लुगत के रूह सुआया से या तफसीर के लुगत रूह के से वो रूप कहता है से इसका, या या उसके तफसीर के पास रूप से हदीस वो है, कहता है वो इसका, उसका उसका मतलब मतलब कुछ कुछ और और ले ले लेता लेता है, है। तो ये लेकिन कुफर नहीं है। लेकिन अगर हमारे कुफर पास नहीं है, मुशख्खस है कि लेकिन इस अगर आयत का हमारे मतलब पास ये है मुशख्खस अलिफ आयत बा का जीम मतलब ये ता, है अलिफ बा जीम और उसको ता, पता भी है, अगर फरीकैन के तो वो तकजीब कर रहा है। के दरमियान में एक ही माना हो, एक ही मकसद हो, फिर भी अगर कोई आप और हमारे दरमियान में एक ही माना मुतय्यन हो, फिर भी अगर कोई उसका इनकार करे तो? मैंने अर्ज किया वही है कि अगर वो मैंने अर्ज तावील किया कर वही रहा है, है वो कि उसके अगर पास कोई दलील है, तावील कर उज़्र रहा है, है वो उसके पास काफिर दलील है नहीं तो है। क्या वो काफिर वो है जो नबी करीम काफिर सल्लल्लाहु अलैहि वो वसल्लम है जो कुरान नबी को करीम अल्लाह की सल्लल्लाहु अलैहि तकजीब वसल्लम करे, कुरान को उसको अल्लाह ना की माने। तकजीब करे लेकिन अगर वो कहता है इस ना माने, आयत का लेकिन अगर वो मफहूम कहता है मेरे इसके पास आयत ये का है, मफहूम और दलील मेरे लेके पास आता है, ये है, उसके जहन में दलील शुबहा लेके है, आता चाहे हम उसकी है, दलील को ना माने, चाहे हम उसकी दलील को ठीक है ना ना? माने, उससे वो काफिर नहीं बनता, वो एक वो जाहिल काफिर शख्स नहीं है, बनता, वो वो एक जाहिल है, जाहिल उसको शख्स है, गलतफहमी हो गई है, वो अच्छा जाहिल है, उसको गलतफहमी हो गई है, काफिर वो नहीं है। जाहिल। लेकिन अच्छा वो अगर मतलब अगर वो अगर वो कुरान बदीहियात का एक जो मतलब बदीही बदीहियात है, का एक मतलब बदीही है, वो उसका वो इनकार कर रहा है, जी उसका बिल्कुल वो इनकार काफिर है। कर रहा है, बिल्कुल वो काफिर है। अच्छा बस मैं आपसे मुख्तसर एक बात और पूछूंगा कि क्या इमाम मासूम लोगों को गलत काम की तबलीग कर सकता है आपके मजहब के मुताबिक? नहीं, नहीं कर सकते। कभी नहीं कर सकता। बेहतरीन, और यही आपका जवाब मुझे बहुत पसंद आया कि आपने इख्तसार के साथ जवाब दिया। अब मेरा सवाल अगला ये है कि मुसहफ अली और मौजूदा कुरान जो हजरत अली ने कुरान लिखा था, ये आपकी क्लिपों में है? सारी क्लिपें मैंने आपकी
رکھی ہوئی ہیں اور ساری کلپیں اس قرآن کے موضوع پر ٹاپک پر میں نے سنی ہوئی ہیں. یہ ایک کلپ ہے, یہ ایک کلپ ہے جو آپ نے کینیڈا کے ایک ڈاکٹر سے, ڈاکٹر افتخار سے بات کی ہے. یہ میرے سامنے ہاتھ میں ہے, آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. یہ کلپ ہے, ڈاکٹر افتخار کے ساتھ آپ نے بات کی ہے. اس میں کینیڈا کا ایک ڈاکٹر ہے, ٹھیک ہے. اس کلپ میں آپ نے, اس کلپ میں بھی میرے آپ کے اوپر اعتراض ہے کہ مصحف آپ نے کہا ہے کہ مولا علی نے قرآن جمع کیا تھا, وہ الگ تھا اور وہ خلفاء کو پیش کیا. خلفاء نے کہا کہ ہمیں اس قرآن کی کوئی حاجت نہیں, لا حاجت لنا فی. اور پھر امام نے کہا کہ اللہ کی قسم آج کے بعد تم اس قرآن کو کبھی نہیں دیکھو گے, اس مصحف کو. اب میرا سوال یہ ہے کہ یہ جو موجودہ قرآن ہے, یہ قرآن اور مصحف علی جو حضرت علی نے لکھا تھا, وہ اور یہ مضامین الفاظ اور آیات کے لحاظ سے شیئن واحدن ہیں یا اس میں کوئی تغییر ہے, کمی بیشی ہے؟ کیا اس میں مضامین زیادہ تھے اور اس میں کم ہیں, اس میں آیات زیادہ تھیں اس میں کم ہیں, یا بالکل ایک ہی جتنے ہیں؟ دیکھیں آپ, آپ کا سوال کا جواب بہت سارے ہیں آپ کے اپنے کتب میں. ایک جواب دے دیں, آپ کا جواب میں دے دوں گا. جب آپ حروف سبعہ کو لے کے آئیں گے نا, تو حروف سبعہ کہاں گئے؟ اگر آپ کہتے ہیں کہ حروف سبعہ منسوخ ہو گئے, میری آواز آپ کی مائک سے مجھے واپس آ رہی ہے, آپ کی سیٹنگ میں کچھ گڑبڑ ہے. میں دوبارہ اپنا ایکو سن رہا ہوں, یہاں پہ شاید کسی نے اسپیکر لگا, اسپیکر بھی قریب ہے. اگر اسپیکر قریب ہے, اسپیکر والوں کو کہہ دیں دور چلے جائیں تاکہ مجھے دوبارہ سنائی نہ دے. اچھا نہیں, صحیح ہے, بالکل سیدھی آواز. نہیں, مجھے دوبارہ واپس آ رہی, لوگوں کو بھی واپس آ رہی, لوگ بھی شکایت کر رہے ہیں کہ آپ کے مائکروفون سے میری آواز واپس آ رہی. بہرحال آپ جب دیکھیں, آپ جب حروف سبعہ ہمیں دکھائیں گے, ٹھیک ہے نا, یاد بتا دیں کہ وہ نس ہو گئی ہیں, وہ کہاں گئے ہیں؟ ہم تو حروف سبعہ کو نہیں مانتے. جواب نہیں ہے. اب جواب کامل ہونے دیں, جواب کامل ہو جائے گا. ابھی جواب کامل آپ سنیں گے تسلی سے, کہ یہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن جمع نہیں فرمایا, اللہ تعالیٰ نے اس کو قرآن جمع کرنے کا کوئی اہتمام نہیں کیا, ویسے چلے گئے بس ختم, نہ کوئی وصیت کی. زید بن ثابت کو مل گیا کہ قرآن جمع کریں, ڈیوٹی اس کو مل گئی. اس نے کہا تھا یہ تو پہاڑ اٹھانے سے بھی زیادہ مشکل ہے, کہیں پتھر پہ لکھا ہے متفر رہے, کہیں ہڈی پہ لکھا ہے, کہیں پتے پہ لکھا ہے, کبھی درخت کے لکڑ پہ لکھا ہے, کبھی کاغذ پہ لکھا ہے, کبھی کسی کے سینے میں, وہ اس سے پوچھ پوچھ کر وہ جمع کر رہے ہیں. تو قرآن متفرق تھا آپ کے نزدیک, البتہ قرآن کے یہ ایک طرف سے, دوسری جانب سے جو قرآن جمع کیا گیا ہے ہمارے پاس ابھی موجود ہے, آپ کے اپنے کتب میں موجود ہے. یہ صرف ایک حرف ہے, باقیہ ستہ حروف کو وہ نسخ بھی نہیں ہوئی ہیں, وہ اللہ کی جانب سے منزل ہے, امت پہ واجب بھی ہے کہ ان کی حفاظت کرے, ان کی قراءت کرے, ان کی تلاوت کرے, اور وہ سب اللہ کی جانب سے ہے. تو ان کو جو ہے عثمان صاحب نے جلا دیا, ہم ان باتوں کو نہیں مانتے. آپ جو بھی سوال اس کا دیں گے نا, کہ وہ حروف سبعہ کہاں ہیں, اس کا جواب اسی مصحف کے مقابلے میں ہم دیں گے کہ مصحف امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کی, آپ جو اپنے عوام, میں آپ کی آواز جو ہے دوبارہ, اپنی آواز دوبارہ سن رہا ہوں, اس لیے میں نے اپنے کان سے نکال دیا. تو عرض یہ ہے میرے بھائی کہ پہلی بات ہے کہ جو مصحف امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام ہے, کیا آپ مانتے ہیں کہ وہ آپ کی کتب میں موجود ہے کہ امیر المومنین علیہ السلام نے فوراً بعد وفات الرسول صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے قرآن جمع کیا تھا؟ آپ مانتے ہیں نہیں مانتے مولوی صاحب؟ دیکھیں ماننا نہ ماننا دوسری بات ہے, آپ کے مذہب کے مطابق تو ہے نا, میں اسی کے بارے میں سوال کر رہا ہوں جو آپ کے مذہب کے مطابق. بھائی صاحب میں یہاں, میں نے کون سی گناہ کیا کہ صرف مجھے سوال کا جواب دینا ضروری ہے, آپ سوال کا جواب نہیں دینا چاہتے؟ کیونکہ ہم صرف سائل ہیں, ہم صرف سائل ہیں, آپ مجیب ہیں. جب سامنے بیٹھے ہیں تو اس وقت پھر ہوتا ہے کہ ہم ایک دوسرے سے سوالات جوابات کر سکتے ہیں. کوئی بات نہیں, کوئی بات نہیں, آپ سوال کا جواب نہ دیں. بھائی انہوں نے قاعدہ نکالا ہے کہ جماعت عمریہ کے مولوی کو سوال کرنے کا حق ہے اور ہمیں سوال کرنے کا حق نہیں ہے, اور ان کو چھپانے کا حق ہے. تو ہم عرض کرتے ہیں کہ ان کے مذہب میں, میں دکھا چکا ہوں کہ صحیح اسانید کے ساتھ ان کے کتب میں موجود ہے, یہ انکار نہیں کر سکتے کہ سب سے پہلے امیر المومنین علیہ السلام نے قرآن جمع فرمایا, انہوں نے فوراً بعد وفات الرسول صلی اللہ علیہ وسلم. آپ تو یہ, اچھا میں کتابیں دکھاتا ہوں. یہ انہوں نے کہا تھا شروع میں کہ انہوں نے میرے سارے کلپ دیکھے ہیں, لگتا ہے کہ انہوں نے میرے سارے کلپ نہیں دیکھے. ملاحظہ فرمائیے, کتاب ہے, کتاب مصنف فی الاحادیث والا, کتاب دکھاؤں؟ دکھاؤں احادیث آپ کے؟ میں کہہ رہا ہوں میں نے آپ کے سارے کلپ سنے ہیں,
جو آپ روایت پڑھیں گے میری اس روایت پر جرح ہے، لیکن آپ بات پر مدے پر آ جائیں. مدے کی بات یہ ہے کہ میں نے جو سوال کیا ہے کہ مصحف علی اس قرآن سے بڑا ہے یا چھوٹا ہے، الفاظ اور حروف کے اعتبار سے یا برابر ہے، بس اس کا جواب دے دیں آسان الفاظ میں. دیکھیں ہمیں نہیں معلوم کہ وہ اس قرآن سے وہ کیا ہے، کیونکہ ہم نے اس قرآن کو نہیں دیکھا ہے. آپ کے اپنے کتب میں جو موجود ہے صحیح آسانیت کے ساتھ، میں آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں نہیں معلوم. نہیں آپ اجازت دیں ہمیں نہیں معلوم، لیکن اجازت دیں تاکہ میں کلپ میں نہیں نہیں اجازت دیں ہمیں نہیں معلوم کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں نہیں معلوم کہ وہ بڑا ہے یا چھوٹا ہے، لیکن آپ کے اس کلپ میں جو کینیڈا کے ڈاکٹر سے آپ بات کر رہے ہیں اس میں کہہ رہے ہیں کہ نہیں، اس قرآن کا 87 حصہ ضائع ہو چکا ہے. جو مصحف علی تھا اس میں صحابہ کی شدید مذمت تھی، نام لے لے کر مذمت تھی. تو جس میں صحابہ کی شدید مذمت ہو، نام لے لے کر مذمت ہو، وہ مصحف علی اس قرآن سے زیادہ ہوا یا کم ہوا؟ اچھا اب آپ سن لیجئے، ہم یہی تو امت کو بتانا چاہتے ہیں اللہ یاری صاحب، ہم امت کو یہی بتانا چاہتے ہیں. آپ نے اس کلپ میں یہ بھی کہا ہے کہ بہت سارے شیعہ علماء اس بات کو چھپا رہے ہیں، اب وقت آیا ہے کہ لوگوں کو نہیں چھپانا چاہیے، کلیئر بتانا چاہیے. آپ نے اس کلپ میں کہا ہے، میں دکھا سکتا ہوں کہ اب ہمیں بات یہ چھپانی نہیں چاہیے کہ مصحف علی الگ ہے، یہ قرآن الگ ہے. اب آپ نے جو اس دن حفیظ اللہ چانڈیو کے ساتھ مناظرے میں روایت پڑھی تھی، وہ روایت بھی آپ کے گلے پڑ چکی ہے. اگر اس پر آپ بات کریں گے تو اس روایت کو آپ کو ہم جب بھی کہتے ہیں کہ آپ یہ قرآن، بھائی صاحب آپ جو ہے نا، آپ مناظرہ کرنے آئے ہیں یا صرف سوال کرنے آئے ہیں؟ اگر آپ نے یہاں پہ صرف سوال کرنا ہے تو پھر تقریر میں کرنے نہیں دوں گا، تقریر نہیں کر سکتے. اگر یہاں پہ مناظرہ کرنے آئے ہیں نا، تو جس طرح آپ سوال کرتے ہیں مجھے بھی سوال کرنے کا حق ہے. اگر یہاں پہ صرف سوال کرنے کے لیے تو تقریر نہ کریں، سوال کریں اور مجھے جواب. میں سوال ہوں. اوکے اب انہوں نے سوال کیا ہے میرے عزیزوں کہ جو ہوا قرآن امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام کے نے جمع فرمایا ہے. پہلے بات یہ ہے کہ ان کے اپنے کتب میں صحیح اسانید کے ساتھ موجود ہے کہ امیر المؤمنین علیہ السلام نے قرآن جمع کیا ہے. اب وہ قرآن جو انہوں نے جمع کیا ہے، یہ ان کی ذمہ داری ہے، ان کے علماء کی ذمہ داری ہے کہ وہ بتائیں کہ دوبارہ ابوبکر عمر کو قرآن جمع کرنے کی کیوں ضرورت پڑی ہے، قرآن کو دوبارہ جمع کرنے کی کیوں ضرورت پڑی ہے. جب ایک دفعہ قرآن جمع ہو چکا ہے تو دوبارہ زید ابن ثابت کو ڈیوٹی لگا دینا کہ تم قرآن جمع کرو. پھر وہ قرآن جو زید ابن ثابت نے جمع کیا، بہت مشکلات کے ساتھ جمع کیا ہے، اس میں اور امیر المومنین علیہ السلام کے قرآن میں کیا اختلاف تھی؟ آخر امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام علی مع القرآن والقرآن مع علی، یہ تو صحیح سند کے ساتھ آپ کے اپنے کتب میں موجود ہے، آپ اس کو چھپا نہیں سکیں. وہی قرآن جو اللہ نے نازل کیا ہے، وہی قرآن جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم لے کے آئے، علی مع القرآن. ابھی سنیں، ابھی جواب سنیں. اس زمانے میں زید نے قرآن جمع نہیں کیا تھا جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث پڑھی ہے. اس زمانے میں وہی قرآن تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے میں جو تبلیغ کر رہے ہیں، وہی قرآن کی بات ہو رہی ہے. تو وہ قرآن کے ساتھ ہے، قرآن ان کے ساتھ ہے، اہل بیت علیہ السلام قرآن کے ساتھ ہے، قرآن ان کے ساتھ ہے. تو اگر یہ لوگ ایماندار تھے، ابو بکر عمر مولوی صاحب یہ جواب نہیں دیں گے کیونکہ کہتے ہیں میں سوال کرنے کے لیے آیا ہوں. ٹھیک ہے نا، میں ان کے اکابر سے پوچھتا ہوں، ان کے مشائق سے پوچھتا ہوں، میرے سوال کا جواب سنیے سنیے. آپ جواب نہیں دے سکتے کیونکہ آپ نے اپنے لیے آسان بنا دیا کہ میں جواب نہیں دے سکتا، تو دوسرا سے پوچھتا ہوں. تحقیق کرو اس بات کا، شیعوں کو جواب دے دو، اور تم کبھی جواب نہیں دے سکو گے کہ کیوں جب امیر المومنین علیہ السلام ہیں، انہوں نے قرآن، ان کی موقف یہ ہے کہ علی مع القرآن والقرآن مع علی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے متواتر احادیث میں فرمایا کہ ثقلین ایک دوسرے سے کبھی جدا نہیں ہوں گے، حتی یرید علی الحوض، جب تک حوض کوثر پہ مجھ پہ وارد ہو جاتی ہیں. تو زید ابن ثابت کون ہے؟ اب بھائی زید ابن ثابت کون ہے کہ اس کو ڈیوٹی لگا دی تم نے قرآن جمع کرنے کی؟ جب انہوں نے قرآن جمع کیا تو اس کے قرآن، ان کے قرآن کے مقابلے میں دوسرا قرآن جمع کرنے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ اس سوالوں کے جواب ان کے پاس ہونا چاہیے. پھر ان قرآنوں میں، اس قرآن میں کون سی ایسی بات تھی کہ سیاست کو اور وقت کے حکمرانوں کو یہ بات پسند نہیں تھی کہ ان کے قرآن مسلمانوں کے ہاتھ لگے، ان کو چھپا دیا. اور ایک مجہول شخص زید ابن ثابت، کہ نہ اس کا کوئی علم ہے، نہ کوئی اس کی تفسیر، کچھ بھی اس کا نہیں ہے، نہ اسلام کی خدمت میں، نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی کبھی کوئی ڈیوٹی لگائی ہے کسی مسلمانوں کی لیڈرشپ یا مسلمانوں کی تعلیم کے لیے، اس کو ڈیوٹی دے دے کہ تم قرآن جمع کرو. پھر جب وہ قرآن جمع کر چکا ہے، ٹھیک ہے نا، پھر عثمان کو دوبارہ کیوں ضرورت پڑی کہ دوبارہ قرآن جمع کریں؟ کیوں جمع کریں؟ وہ کہاں ہے؟
آپ کے اپنے اکابر میں آپ کو اگر چاہیے میں آپ کو دکھا دوں کہ انہوں نے خود کہا ہے کہ ابوبکر نے جو قرآن جمع کیا تھا وہ عثمان کے قرآن سے 7 گنا بڑا تھا. وہ ابوبکر کا قرآن اور عثمان کے قرآن میں کیا فرق تھا؟ آپ مجھے بتاؤ. یہ میرے سوال کا جواب ہے. بالکل آپ کے سوال کا جواب ہے کہ ابو بکر کے قرآن میں اور عثمان کے قرآن. بات سنیے ابھی میرے سوال کا جواب نہیں ہوا. سوال لینا. آپ سائل ہیں تو چپ رہیں. سوال لینا. آپ سائل ہیں تو چپ رہیں. جب ہاں بالکل جب بات میری ختم ہو تو آپ دوسرا سوال کریں نا میرے بھائی. تو ابو بکر کے قرآن میں اور عثمان کے قرآن میں فرق کیا ہے؟ جب ایک دفعہ قرآن جمع ہو چکا ہے اور وہ ابو بکر کے پاس تھا, پھر عمر کے پاس گیا ہے, پھر آپ کی کتاب حفصہ کے پاس ہے, وہ کسی کو نہیں دیتے تھے وہ قرآن, تو اس میں اور عثمان کے قرآن میں فرق کیا ہے کہ آپ دو قرآن کو عثمان کو دوبارہ جمع کرنا پڑا ہے؟ پھر اس کے علاوہ روایات متضافر ہیں. مولوی عبیداللہ صاحب آپ کا جو جوابات ہیں میرے پاس کچھ بھی نہیں آپ لوگوں کے پاس. ابھی اگر ہیں تو دے دینا. اگر جوابات خاموش میں بات کر رہا ہوں ابھی. ابھی آپ سائل ہیں تو جواب میری بات نہ کاٹیے. اگر جوابات ہوتے تو آپ کے پاس تو نہ کہتے کہ میں جواب نہیں, میرے پاس جواب دینا میرا کام نہیں ہے. اگر ہوتے تو کہہ دیتے نا. کیونکہ ابھی خاموش رہے, ابھی خاموش رہے. نہیں نہیں ابھی خاموش. کیوں کہا یہ پوچھیں آپ مجھ سے؟ نہیں میں نے, مجھے پتا ہے کہ کیوں. میں آپ کو, آپ کے لوگوں کے پاس جواب نہیں. مجھے پتا ہے میں یہ کام 20 سال سے کر رہا ہوں. مجھے پتا ہے لوگوں کے پاس جواب. آپ کے علماء, آپ کے علماء ہمارے علماء جانتے ہیں 1400 سال. آپ لوگوں کے پاس جواب نہیں ہے. آپ لوگوں کی مذہب کی بقا اسی تلوار کے زور سے ہے. کسیوں کو مارو, قتل کرو اور ان کو تکفیر کر دو تاکہ کسی کو بولنے کی جرات نہ ہو. اسی سے آپ کی بقا ہے. علم سے آپ کی بقا نہیں ہے, حجت سے آپ کی بقا نہیں. آپ مجھے بات کرنے دیں پلیز. موضوع پہ بات کرتا ہوں, موضوع سے خارج نہیں ہوتا. آپ میری بات سننے بات نہیں کر رہے نا. میں قرآن پہ بات کر رہا ہوں نا. بات ہی نہیں کر رہے قرآن, عثمان کے قرآن میں. آپ مجھے لوگ بتاؤ نا, آپ مجھے بتاؤ, آپ کے مشائخ آ کے مجھے بتائیں. بھائی سب چپ کرو نا, بھائی بات کرنے دو. کہ ابو بکر کے قرآن میں, ابو بکر کے قرآن میں اور عثمان کے قرآن میں کیا فرق تھا کہ عثمان کو دوبارہ قرآن جمع کرنا پڑ رہا ہے؟ کیا فرق تھا مجھے بتاؤ. اگر تمہیں نہیں پتا تو مجھے پتا ہے کہ اس کے کیا فرق تھا. نہیں خاموش ہو, تمہارا کام جواب دینا نہیں, میرا کام جواب دینا. اور اس کے علاوہ روایات متضافر ہیں. خاموش ہو عبداللہ صاحب, خاموش ہو, بات کرنے دو نا. ایک شخص جب جواب دے رہا ہے تو اس کے جواب اگر غلط بھی ہے تو تم سن لو, جواب سن لو. اگر غلط ہے تو بعد میں اپنی باری میں کہہ دینا کہ جواب غلط دیا نا. آپ اتنا ہیزیٹیٹ کیوں ہو رہے ہیں؟ ہیزیٹیٹ نہیں, آپ خاموش رہیں تاکہ میں جواب, میری بات نہ کاٹیں. تو یہاں پر میرے عزیزو روایات, بھائی صاحب چپ رہو پلیز, بات کرنے دو نا. سوال کیا تو جواب سنو. اگر تحمل نہیں ہے تو کیوں آئے, کیوں آئے بھائی؟ اگر تحمل نہیں جواب سننا, گوارا نہیں تو کیوں آئے؟ سوال کیا تو جواب سنو. عزیزو روایات متضافر ہیں, روایات بہت زیادہ تعداد میں کہ ابی ابن کعب نے اپنا مصحف جمع کیا تھا, یہ سب جانتے ہیں. عبداللہ ابن مسعود نے اپنا مصحف جمع کیا تھا. بقیہ صحابہ, بہت سارے صحابہ ان کے مصاحف تھے. ان کے مصاحف میں اور عثمان کے مصحف میں کیا فرق تھا یہ مجھے بتائیں کہ سب مصاحف کو جلایا گیا. قرآن کی بے حرمتی کرنا آپ کے مذہب میں کیا جائز ہے؟ آپ کے علماء نے فتوی دیے ہیں کہ قرآن مجید کی جو بے حرمتی کرتا ہے وہ کافر ہوتا ہے. وہ بلا شک جو قرآن کی بے حرمتی کرتا کافر ہوتا ہے. وہ قرآن جو صحابہ نے لکھے تھے, یہ کوئی جھوٹی بات نہیں ہے عزیزو. یہ ان کے قرآن مجید کی تاریخ چھپی ہوئی ہے. اس کتاب کی مظلومیت یہ مکتوم ہے, اس کو سامنے نہیں آنے دیتے. قرآن کو کیوں جلائے گئے؟ ان قرآنوں میں کیا ہے, کون سی ایسی بات تھی کہ ان کو جلایا گیا؟ ٹھیک ہے نا. اگر آپ صرف امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کے قرآن کی پوچھتے ہیں تو میں آپ کو اس سے طلب کرتا ہوں کہ ان کے مصاحف میں جو لکھے ہیں ان میں فرق کیا تھا؟ فرق کیا تھا؟ پھر جب عثمان نے جب قرآن جمع کیا ہے تو اس نے کیوں کہا کہ اس قرآن میں غلطی ہے؟ جو قرآن کو غلط کہہ دے, جو شخص جس کو آپ سہرا دیتے ہیں اس کو مسلمانوں کا اتنا محسن بنا دے, اس نے قرآن, رسول نے جمع نہیں کیا, اس نے قرآن جمع کیا صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ نے قرآن جمع نہیں کیا, اس نے جمع کیا, اسی نے تو شہادت دی ہے متعدد اسانید کے ساتھ, کس میں غلطی ہے؟ اور صحیح سند کے ساتھ ہے, یہ ثابت ہے. ٹھیک ہے نا, آپ کی بات پوری ہو گئی؟ جی سر, بسم اللہ. آپ کی بات پوری ہو گئی, میں کروں؟ بسم اللہ بسم اللہ, مجھے اجازت ہے. ہاں دیکھیں اللہ یاری صاحب, آپ بات کو گھما پھرا رہے ہیں. ہمیشہ یہی عثمان نے قرآن کیوں جلائے, ہمیشہ یہی کہ زید بن ثابت کون ہوتا ہے, انہوں نے کیوں جمع کیا جب اللہ نے اسی طرح چھوڑا, رسول نے اسی طرح چھوڑا. تو یہی تو سوال میرا آپ پر بھی ہے کہ جب اللہ نے قرآن جمع نہیں کروایا, رسول نے جمع نہیں کروایا, تو پھر حضرت علی نے اپنا مصحف کیوں لکھا؟ کیا وہ حکم تھے, حکمت والے تھے, اللہ اور رسول سے زیادہ حکمت والے تھے؟ ہاں جواب سنو, آپ سوال کرتے ہیں اس کا جواب. ہاں اس کا جواب کہ کیوں سید المسلمین امیر المؤمنین علیہ السلام نے قرآن جمع کیا,
تو عزیزو ان کا جو عقیدہ ہے کہ اللہ نے جمع نہیں کیا اور اللہ نے حکم بھی نہیں دیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جمع کرو، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی فکر نہیں تھی، چلے گئے دنیا سے، بس قرآن ویسے متفرق پڑا رہا، ان کا عقیدہ یہ ہے. تو ان کا تاریخ قرآن کے متعلق ان کا جو متواتر عقیدہ ہے وہ اللہ کی الوہیت پہ تان آتا ہے، اس سے اللہ کی حکمت، اللہ کی رحمانیت، اللہ کی رحیمیت. اور بھائی کیوں اللہ تعالیٰ تو نے کتاب بھیجا ہے، اس کو بھائی اس کو کوئی حکم نہیں دیا کہ اس کو جمع کیا جائے. تو ہمارے مذہب جو ہے یہ سب محفوظ ہے، قرآن بھی محفوظ، سنت بھی، حدیث بھی محفوظ ہے. کیوں امیر المومنین علیہ السلام نے جمع کیا ہے؟ اس کے جواب یہ ہے، ملاحظہ فرماؤ، یہ کتاب تفسیر علی ابن ابراہیم، اگر آپ نے میرے کلپ دیکھے ہوتے تو یہ سوال نہ کرتے بھائی، یا اچھی طرح سے نہیں دیکھا ہے یا آپ نے نہیں. آپ کے سوال آپ سوال ہاں جواب سنو، جواب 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 سنو، بات نہ کرو. تھینک یو سر. یہ ہے ان ابی عبد اللہ علیہ السلام، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لعلی علیہ السلام، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیارے بھائی امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام نے وصی اپنے خلیفہ سے فرمایا، یا علی القرآن خلف فراشی فی الصحف والحریر والقراطیس. اے علی علیہ الصلوۃ والسلام، قرآن مجید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے قرآن لکھائے تھے، املا کیے تھے، انہوں نے ضائع نہیں دیا، جیسے زید ابن ثابت کہہ رہا کہ وہ ادھر پڑھائے ادھر پڑھائے، کوئی ایسے قرآن آیات ہیں کسی چٹی پہ نہیں لکھی، تو لوگوں کے صدور سے جمع کر رہا ہے. اچھا قرآن میرے بستر کے اس طرف پرلی سائڈ پر، مصاحف میں، ابریشم میں، اور صف کاغذوں میں لکھا ہوا ہے، فخذوه واجمعوه، اس کو اٹھاؤ اور اس کو جمع کرو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، کیونکہ نبی کا خلیفہ، نبی کا وصی منصوص. ولا تضيعوه كما ضيعت اليهود التوراة، اور قرآن کو اس طرح ضائع نہ کرنا جس طرح یہود نے تورات کو ضائع کیا ہے. فانطلق علی علیہ السلام فجمعه في ثوب اصفر ثم ختم عليه في بيته. تو امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سب کو جمع کیا، ایک پیلے رنگ کا ایک تھیلا تھا اس میں، اور اس پہ انہوں نے مہر لگا دی. فرمایا لا ارتدی حتی اجمعہ، انہوں نے فرمایا کہ میں ردا نہیں پہنوں گا اس وقت تک، کاندھے پہ کپڑا نہیں ڈالوں گا اس وقت تک جب میں اس کو جمع نہ کروں. فکان الرجل یاتیہ فیخرج الیہ بغیر رداء حتی جمع، اگر کوئی شخص ان سے ملنے آتا تو ردا کے بغیر ان سے ملتے. قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم لو ان الناس قرؤوا القران كما انزل الله ما اختلف اثنان، اگر قرآن کو اس طرح پڑھا جائے جس طرح اللہ نے نازل کیا ہے تو امت میں کوئی اختلاف نہ رہے. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ انہوں نے کیوں جمع کیا؟ کیونکہ وہ اللہ نے، اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى، نبی کا جو حکم ہوتا ہے وہ اللہ تعالی کا حکم ہوتا ہے. اللہ رب العزت کا حکم ہے کہ علی علیہ السلام قرآن کو جمع کریں گے، انہوں نے جمع بھی کیا. میرا اس پر سوال ہے، اس پر سوال ہے، اس پر سوال یہ ہے کہ جو مولا علی نے قرآن جمع کیا وہ کہاں ہے، انہوں نے چھپایا؟ آپ مجھے بتاؤ، آپ جب بتاؤ نا کہ دیکھیں، یہ بس سوال یہی ہے. آپ مانتے ہیں کہ انہوں نے قرآن جمع کیا؟ نہیں مانتے تو پھر چھپایا کیوں؟ سوال میرا یہ ہے، آپ مجھے بتاؤ کہ انہوں نے قرآن، آپ مانتے ہیں کہ انہوں نے قرآن جمع کیا نہیں کیا؟ پہلی بات، اگر میں مان بھی لوں، نہیں فرض نہیں کرتے نا، یہ مان لوں تو پھر چھپایا؟ آپ یہاں پہ سائل بن کے آئے ہیں، شاگرد بن کے آئے ہیں، استاد کو حق ہے کہ شاگرد سے سوال کرے. بھائی وہ میرے شاگرد، میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں، تعلیم کے مراحل ہوتے ہیں، بات سمجھنے کے مراحل ہوتے ہیں نا. اور آپ اگلے ایک چیز اگلے مرحلے میں، پیچھے مرحلے سے آپ شروع نہیں کر سکتے. آپ پہلے مجھے بتائیں، آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے قرآن جمع کیا؟ نہیں پتا. ٹھیک ہے، آپ کی بات مانتے ہیں، جمع کیا ہے، پھر چھپایا کیوں؟ نہیں، فرض سے بات نہیں چلتا، یہ آپ کے کتابوں میں صحیح سند کے ساتھ موجود ہے. کیوں آپ کہتے ہیں فرض؟ میں نے مانتا ہوں، آپ جھوٹ بولتے ہیں. آپ کی بات مانتا ہوں، آپ کی بات مانتا ہوں. انہوں نے مان لیا، ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیں، آپ کے ذہن میں کیا ہے؟ آپ جب مانتے ہیں کہ قرآن کو انہوں نے جمع کیا ہے، پھر ابوبکر عمر نے ان کے قرآن کو قبول نہیں کیا، کیونکہ ابوبکر عمر قبول کرتے تو زید بن ثابت کو ڈیوٹی دینے کی ضرورت نہیں ہوتی. ٹھیک ہے نا؟ ڈیوٹی وہ زید بن ثابت کی کیا پوزیشن ہے اسلام میں؟ وہ افضل صحابہ ہے؟ نہیں. اس کا سابقہ ہے؟ نہیں. وہ مہاجرین اولین میں سے ہے؟ نہیں. کچھ بھی نہیں. زید بن ثابت، زید بن ثابت کیوں ڈیوٹی دیا ہے؟ اس کا علم زیادہ، کچھ بھی نہیں ہے. زید بن ثابت اس کو کیوں ڈیوٹی دیا؟ کیوں امیر المومنین علیہ السلام کے قرآن کو انہوں نے قبول نہیں کیا؟ تو اس میں ضروری ایسی بات ہوگی کہ ان کے مصلحت کے خلاف ہے، ان کی سیاست کے خلاف ہے. ٹھیک ہے نا؟ وہ اسی وجہ سے جو کہ بھائی کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد جو اسلام پہ جو مصائب آئے ہیں، کہ ان کی سنت کو چینج کیا گیا، ان کی شریعت کو چینج کیا گیا، جو ان کا خلیفہ وصی برحق تھا اللہ کی جانب سے، من کنت مولا فہذا علی علیہ السلام مولا، علی ولی کل مؤمن من بعدی، آپ کے کتب میں ہے، علی خلیفہ، انت خلیفتی فی کل مؤمن من بعدی، آپ میرے بعد ہر مؤمن پر میرا جانشین ہے. یہ آپ ٹاپک سے ہٹ رہے ہیں، آپ سنیں گے تو بات سمجھ آئے گی نا، کہ وہ مصائب جو اسلام پہ نازل کی گئی ہیں، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت
ان کی سنت وہ سب کو چھوڑ دیا گیا, تو ان کے وسیع کا جو جمع کردہ قرآن ہے اگر ان کو نہ مانا جائے اور ان کے سے اختلاف کیا جائے تو اس میں کوئی کیا تعجب کی بات ہے؟ مطلب آپ کے کہنے کا میرا سوال یہی ہے کہ یہ جو اس وقت آپ کے سامنے قرآن پڑھا ہے یہ مصحف حلی ہے یا زید بن ثابت والا ہے؟ یہ زید بن ثابت والا, عثمان والا. اس کو آپ کس طرح مانتے ہیں؟ کیونکہ اہل بیت علیہ السلام نے کہا کہ سب قرآن اس کو پڑھو, آپ کیوں مانتے ہیں؟ کہاں کہا ہے اہل بیت نے؟ آپ مجھے بتاؤ نا. آپ میں دکھا چکا ہوں, بار بار دکھا چکا ہوں. آپ نے اچھی بات سمجھ گیا آپ کے سوال. دیکھو عزیزو, اب میں نے ان کے سوال کا جواب دیا, ہمارے پاس نص بھی موجود ہے کہ ہم اس کو کیوں مانتے ہیں. ان کے پاس نص کچھ بھی نہیں ہے, ان کے پاس ان کے کتب میں بھرپور موجود ہے روایات کہ دیکھیں علی علیہ السلام نے قرآن جمع کیا ہے, ابی ابن کعب نے جمع کیا, عبداللہ ابن مسعود نے جمع کیا, ابو بکر نے جمع کیا, اور یہ سب مختلف ہے عثمان کے مصحف سے. آپ کو پتا ہے یہ سب مختلف ہیں. اب یہ بات بھائی صاحب عبداللہ خاموش, اب بات مکمل ختم ہو رہی ہے, بالکل ٹو دا پوائنٹ بات ہو رہی ہے, اور ہم الحمدللہ ہم مدے پر پہنچ چکے ہیں. وہ یہی ہے کہ میں نے جو آپ سے پوچھا ہے اس کا جواب دیں کہ حضرت علی, یہ جو قرآن زید بن ثابت والا آپ کے سامنے پڑا ہے, کیا آپ کے سامنے زید بن ثابت معصوم ہے؟ نہیں. آپ کے سامنے پاس وہ مسلمان ہیں یا کافر ہیں؟ آپ اس کا جواب دیں. اگر آپ کہتے ہیں سمجھ گیا بھائی, دوبارہ اپنے سوال دوہرانے کے لیے حجت کیسے؟ دیکھیں عزیزو, ان کا سوال یہ جو ہے, جمع کردہ قرآن آپ کے لیے حجت کیسے بنا؟ اوکے, اب چپ رہو تاکہ میں جواب دوں, پلیز, تھینک یو. اوکے, اب سن لو اچھی طرح. یہ ان کا ایک سوال ہے, یہ سمجھتے ہیں سوال شیعوں کو نہیں آتا. وہ جو مولوی نصیر ہے اس نے بھی یہی سوال کیا تھا. یہ ایک ہی گروپ کے لوگ ہیں. چانڈیو بھی آیا تھا, اس نے, مولوی نصیر نے 3-4 مہینے پہلے یہی سوال کیا تھا کہ یہ زید ابن ثابت کے قرآن کو آپ کیوں پڑھتے ہو؟ اس کا جواب میں نے اسی وقت دیا تھا. اچھا, چانڈیو نے پچھلے ہفتے بھی اس نے سوال کیا تھا, اس کا بھی یہی جواب دیا تھا میں نے. اب یہ ان کے پاس, کیونکہ ان کے پاس دلیل نہیں, استدلال نہیں, کچھ بھی نہیں ہے, میرے سوالوں کا جواب کچھ بھی نہیں ہے ان کے پاس. وہی سوال دے کے اس قرآن کو آپ کیوں مانتے ہو, تو اس کا جواب اچھی طرح سے سن لیجیے عزیزو. دیکھیں, یہ اگر آپ قرآن کی تاریخ کی طرف جائیں نا, ایک دفعہ یہ ہوتا ہے کہ بھائی جاہل لوگوں کو جھوٹی باتیں سنایا جائے انسان تاکہ ان میں واہ واہ کر دیں اور کہتے ہیں کہ شیعہ کافر ہیں, وہ خوش ہو جائیں, نعرے لگوا دیں اسے. ایک دفعہ علمی بات ہوتی ہے. ہماری بات یہاں پہ اس لیے نہیں ہے کہ ہم لوگوں سے یہاں پہ داد لے لیں اور ان سے نعرے لگوا دیں, بات ہو رہی ہے علمی. میں نے عرض کیا کہ ان کے کتب میں اگر کوئی اس بات پہ اختلاف رکھتا ہے تو آ کے مجھ سے دلیل طلب کرے. روایات متضافر ہیں, بہت زیادہ ہیں, کہ ابو بکر نے قرآن جمع کیا, یعنی زید ابن ثابت والی, پھر اس میں عمر بھی ملوث تھا, اس میں عمر بھی شامل تھا, ابی ابن کعب, عبداللہ ابن مسعود, امیر المؤمنین علیہ السلام, اس کے علاوہ دوسرے بھی صحابہ نے قرآن جمع کیے تھے, ٹھیک ہے نا. اور پھر اس کے بعد عثمان نے پھر ایک دفعہ زید ابن ثابت سے قرآن جمع کروایا, ٹھیک ہے نا. تو ان قرآنوں میں سب میں اختلاف تھا, یہ سب لوگ جانتے ہیں. یہاں تک کہ تفسیر طبری میں موجود ہے کہ انہی قرآنوں کو پڑھتے ہوئے لوگ ایک دوسرے کی تکفیر کرتے تھے. ان میں اختلاف اتنا شدید تھا کہ لوگ یہ ہنس رہے ہیں یا میں جھوٹ کہہ رہا ہوں؟ اس میں سے مجھے بتاؤ کہ کون سا فقرہ تھا کہ اس میں میں جھوٹ ہوں؟ بتاؤ اس میں سے کون سا فقرہ ہے کہ آپ سن رہے ہیں جھوٹ ہے؟ ہاں میں بتا رہا ہوں کون سا فکر ہے, کہ یہی بات آپ ہر کلپ میں دوہرا رہے ہیں. آپ ہمیں ٹو دا پوائنٹ سوال کا جواب دیں کہ زید بن ثابت اگر آپ کے مذہب کے مطابق مسلمان نہیں ہے تو پھر اس کا لکھا ہوا قرآن آپ کے پاس حجت کیسے؟ سمجھ گیا سوال کو آپ کیوں دوہرا رہے ہیں؟ آپ ہنس سے میری بات پہ آپ نے ہنسا ہے. میں نے پوچھا ہے آپ سے کہ اس میں سے کون سا فقرہ تھا کہ جھوٹ ہو کے آپ نے ہنسا ہے, بتاؤ نا کون سا فقرہ جھوٹ تھا؟ وہ یہی فکرہ تھا کہ آپ ایک بات کو 4 مرتبہ دہرا چکے ہیں. علمی آدمی گفتگو ٹو دا پوائنٹ کرتا ہے, آپ بار بار کہہ رہے ہیں عثمان نے, تو بات سے یہ پر ٹھیک ہے نا عزیزوں, یہ بھلے پھر یہ ہنسے ہیں بلا سبب ہنسے ہیں کیونکہ ان کے پاس دلیل نہیں ہے. ان کی ہنسی بلا وجہ ہے, یہ انسان کی حماقت کی دلیل ہوتی ہے. الضحک بلا سبب من قلۃ الادب, بغیر کسی سبب کے ہنسنا, ہاں تو بات میری صحیح ہے. جب بھی آپ باتوں میں پھنستے ہیں تو پھر آپ ذاتیات پر اتر آتے ہیں اور ذات پر تنقید کرتے ہیں. تو اپنی ہنسی کنٹرول میں رکھو نا مولوی, ہنسی کنٹرول میں رکھے تاکہ ہمیں تنقید نہ کریں. آپ میری بات پہ ہنستے ہیں, جب بھی آپ پھنستے ہو آپ کے پاس سوال کا جواب نہیں ہوتا, پھر آپ ذاتیات پہ اتر آتے ہو. یہ آپ کی روش ہے, میں نے آپ کی تمام کلپوں میں یہی دیکھا ہے. میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ زید بن ثابت کا قرآن آپ کے سامنے موجود ہے, یہ حجت ہے یا نہیں, جواب دو. اوکے, انہوں نے اسی سوال کو 4-5 دفعہ دوہرایا ہے بھائی, اسی سوال کا جواب دے رہا. اب آپ نہ کاٹیں میری بات تاکہ میں جواب دے دوں, ٹھیک ہے نا, تھینک یو.
تو عزیز و آپ کی خدمت میں یہ جو میں نے فقرے کہے ہیں یہ سب کے سب جیسے ہی ہیں. میں نے ان سے دو دفعہ پوچھا کہ ان میں سے کون سا فقرہ تک جھوٹ ہے, انہوں نے نشاندہی نہیں کر سکا. تو پھر یہ مختلف صحابہ نے قرآن جمع کیے ہیں اور ان قرآنوں کی وجہ سے مسلمان ایک دوسرے کی تکفیر کرتے تھے, ٹھیک ہے نا. ان سب قرآنوں کو کس نے جلایا؟ ابوبکر نے, عثمان نے جلایا. اب ان کے پاس کیا دلیل ہے, ٹھیک ہے نا. یہ ہم سے دلیل مانگتے ہیں, ہمارے پاس تو دلیل ہے. کیا میں یہ عثمان والی قرآن جو عثمان کے دور میں جمع ہوا ہے, زید بن ثابت نے جمع کیا تھا اور دوسرے بھی لوگ ان کے ساتھ تھے, ہم ان کو کیوں پڑھتے ہیں؟ میں اس کو دلیل تو دوں گا, دے بھی چکا ہوں, دوبارہ دوں گا, ٹھیک ہے نا, کیونکہ ان کو سمجھ نہیں آئی. کیوں ابھی دے دیں, ابھی دے دیں. اوکے اوکے, خاموش رہیں, میں دے دیتا ہوں. تو ان کے پاس میں ان سے پوچھتا ہوں, کیا وہ ابوبکر نے جو قرآن جمع کیا تھا, کہ آپ کے علماء کہتے ہیں کہ وہ عثمان, اگر چاہیے تو میں آپ کو دکھا دوں نصوص کہ وہ عثمان کے قرآن سے سات گنا بڑا تھا. اور جو عبید بن کعب نے قرآن جمع کیا تھا, عبداللہ بن مسعود نے جمع کیا تھا, وہ ان قرآنوں کو آپ عثمان نے کس لیے جلایا ہے؟ قرآن جلانا کیا یہ کفر نہیں ہے؟ کیا وہ لوگ اسلام کے غدار تھے؟ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت نہیں تھی ان کو؟ اگر کوئی صحابہ میں کوئی مفسر ہے تو عبداللہ بن مسعود ہے. صحابہ میں اگر کوئی قاری ہے, کوئی مفسر ہے جو قرآن کو اس نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا ہے, تو عبید بن کعب ہے. کیوں ان کے قرآن کو جو اس قرآن سے مختلف تھا, وہ تو عثمان سے کئی گنا عالم تھے قرآن میں, زید بن ثابت سے تو کئی گنا عالم تھے وہ قرآن میں, ان کا کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہے, ان کا کوئی تقارن ہی نہیں ہے. میں علماء کے لیے کہہ رہا ہوں, اس شخص کے پاس کوئی جواب نہیں ہے. تو کیوں ان قرآنوں کو چھوڑ دیا اور اس قرآن کو پکڑ گئے آپ لوگ؟ یہ کوئی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کسی معصوم؟ اب بھائی صاحب سوال کا جواب دے رہا ہوں, میں سوال آپ کا جواب نہیں دیا, ابھی چپ رہو. تو کیوں دیکھو شیعوں سے جب سوال, اب بھائی خاموش رہو پلیز, جب شیعوں سے سوال کرتے ہو تو اپنے آپ کا بھی سوال ہونا چاہیے, ٹھیک ہے نا. شیعوں سے جب سوال کرتے ہو کہ تم دیکھو, تم کہتے ہو مصحف علی علیہ السلام وہ تو تمہارے پاس نہیں ہے, اس کو کیوں نہیں پڑھتے؟ اور عثمان کے مصحف کو کیوں پڑھتے ہو؟ عثمان تمہارے نزدیک اچھا آدمی نہیں ہے, اس کو کیوں پڑھتے ہو؟ ٹھیک ہے, ہم سے سوال کیا, ہم سمجھ گئے سوال, سوال کا جواب ہمارے پاس ہے, ہم دے دیں گے. ہم اب یہی سوال آپ سے کرتے ہیں کہ دیکھو عثمان بڑا ہے یا ابو بکر بڑا ہے؟ تو آپ کے نزدیک معلوم ہے ابو بکر بڑا ہے. عثمان بڑا ہے یا عمر بڑا ہے؟ وہ معلوم ہے وہ بڑا ہے, ٹھیک ہے نا. عثمان کے قرآن کا علم زیادہ ہے, عبید ابن کعب کے علم زیادہ ہے, عبداللہ بن مسعود کے بلا شک بلا رہے ان کا علم زیادہ ہے, عبید کا علم زیادہ ہے, عبداللہ بن جو شخص حدیث جانتے ہیں, جو شخص تفسیر روائی جانتے ہیں وہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ ان میں کوئی تو کیوں ہمیں بتاؤ کہ ان قرآنوں کو چھوڑ کے یہ کیوں تم پڑھتے ہو, کیوں پڑھتے ہو؟ اگر تم یہ ادعا کرتے ہو کہ صحابہ راضی ہو گئے تھے, یہ بھی جھوٹ ہے. اگر کوئی یہ کہہ دے کہ باقی صحابہ نے سب نے تصحیح کر دی, بھائی اگر یہ بات ہوتی ہے اجماع ہے, بھائی صحابہ نے سب نے کہہ دیا کہ بھائی عبید کا قرآن اس میں غلطی ہے, عبداللہ بن مسعود کے قرآن میں غلطی ہے, امیر المومنین اسلام کے قرآن میں غلطی ہے, ٹھیک ہے نا, بقیہ ابوبکر عمر کے قرآن جمع کیا تھا وہ ناقص ہیں, تو عبداللہ بن زید بن ثابت نے جو قرآن عثمان کے زمانے میں جمع کیا وہ صحیح وہی ہے. اگر کوئی ایسی روایت ہے وہ ہمیں دکھاؤ, ہمیں برعکس, اس کے برعکس ہمارے پاس روایات آپ کے موجود ہیں کہ عثمان نے خود کہا, عثمان نے خود کہا کہ اس قرآن میں غلطی ہے. جس شخص کو تم کہتے ہو اس نے قرآن جمع کیا, آخر اگر وہ قرآن کا جمع کرنے والا تمہارے نزدیک عثمان ہے, تو وہ جو خود کہتا ہے کہ اس قرآن میں غلطی ہے. ملاحظہ فرمائیے عزیزوں, یہ کتاب ہے, کتاب سوال کا جواب نہیں, سوال کا جواب دے رہا ہوں, میں سوال کو بھولا نہیں ہوں, میں جواب دے رہا ہوں بھائی, خاموش رہے, پانچ منٹ تم خاموش رہو, تم ڈرو نہیں. سامعین سن رہے ہیں کہ آپ خیانت کر رہے ہیں, سامعین سمجھ رہے ہیں, عقل مند ہیں کہ میرا سوال کیا ہے, سوال چنا جواب گندم, پھر سوال کو دوہرا رہے ہیں. بھائی میں جواب دے رہا ہوں, اگر میں نے جواب نہیں دیا, دیکھ آخر تک انتظار کرو مولوی عبید اللہ, اگر میں نے جواب نہیں دیا تم پھر تم کہہ دو تجھ پہ لعنت ہے, تو نے جواب نہیں دیا, ٹھیک ہے نا. اگر میں نے جواب دے دیا کہ میں اس قرآن کو کیوں مانتا ہوں, تو پھر میرے سوال جواب سننے کے بعد, کمپلیٹ ہونے کے بعد تمہیں اعتراض کرنا, ابھی نہیں کہنا. عزیزوں ملاحظہ فرماؤ, یہ کتاب العین ہے, کتاب العین خلیل ابن احمد فراہیدی کے, ملاحظہ فرماؤ, اس میں صفحہ نمبر 230 جلد نمبر 3 فرمایا, واللحن ترک الصواب فی القراءه والنشید. لحن کس کو بولتے ہیں؟ قراءت میں غلطی کو, قراءت کو میں غلطی کو بولتے ہیں لحن. کتاب الصحاح للجوہری, ملاحظہ فرمائیے یہاں پر صفحہ نمبر 2193 میں, واللحن الخطا فی الاعراب, الاعراب جو شخص پڑھنے میں غلطی کرے, عربی عبارت پڑھنے میں غلطی کرے, اس کو بولتے ہیں لحن. فلان لحان ولحانۃ اي كثير الخطا, یا
یعنی بولنے میں جو غلطی ہوتی ہے اس کو لحن بولتے ہیں. مفردات و الفاظ القرآن الکریم للراغب الاصفهانی چاپ دار القدر دمشق. یہاں پہ ملاحظہ فرمائیے، لحن، لحن صرف الكلام عن سننه الجاری الجاری علیہ اما بازالت الاعراب او التصحیف وهو المذموم. لحن کس کو بولتے ہیں؟ جب آپ جو صحیح طریقے سے پڑھنا چاہیے اس طرح سے نہ پڑھیں، غلط پڑھیں، اس کو بولتے ہیں کہ اس کی تصحیف ہو جائے یا اعراب صحیح نہ ہو، تو اس کو بولتے ہیں لحن. اچھا، یہ کتاب فضائل القرآن، فضائل القرآن لابی عبید قاسم ابن السلام الحروی، یہاں پہ ملاحظہ فرمائیے، صفحہ نمبر 287 میں ابو عبید حدثنا حجاج عن هارون ابن موسى عن الزبير بن الخريد عن اكرمه. یہ سب اس کے رجال رجال بخاری مسلم ہیں، اور یہ مختلف متعدد طرق سے مروی ہے، میں آپ کو دکھاؤں گا. لما كتبت المصاحف عرضت على عثمان فوجد فيها حروفا من اللحن. جب قرآن کو لکھا گیا، زید بن ثابت نے جمع کیا، اس کتاب کو پیش کیا گیا عثمان کے سامنے، اس نے دیکھا کہ اس میں الفاظ ہی غلط ہیں، الفاظ ہی غلط ہیں. ملاحظہ فرمائیے، کتاب المصاحف لابن ابی داود السجستانی چاپ دار البشائر الاسلامیہ، یہاں پر صفحہ نمبر 228 میں ایک حدیث، لما فرغ المصحف التي اتي به عثمان فنظر فيه فقال قد احسنتم واجملتم ارى فيه شيئا من اللحن. اس نے کہا بہت اچھا کام کیا آپ لوگوں نے، قرآن جمع کیا لیکن اس میں غلطی ہے. اچھا، اس کے بعد دوسری سند کے ساتھ وہی، تیسری سند کے ساتھ وہی، چوتھی سند کے ساتھ وہی، پانچویں سند کے ساتھ وہی، چھٹی سند کے ساتھ، یہ چھ سات اسانید کے ساتھ. اب یہ چھوٹی سی شہادت ہے، ٹھیک ہے نا. دیکھو عزیزو، ان کے پاس جو قرآن مجید ہے، یہ ہمیں بتائیں کہ اس قرآن مجید میں اور ابوبکر کے قرآن میں کیا فرق تھا، اس قرآن مجید میں عبداللہ ابن مسعود کے قرآن میں کیا فرق. وہی سوال جو تم شیعہ سے کرتے ہو نا، تم بھی جواب دے دو. تم تو جواب نہیں دے سکتے، تمہارے علماء مشائخ وہ میٹنگ رکھ دیں، پھر وہ ان کی جواب نہیں آئے گی، مجھے پتہ جواب نہیں آئے گی. اس قرآن میں ابی ابن کعب کے قرآن میں کیا فرق تھا، تم ہم سے سوال کرتے ہو اس میں امیر المومنین علیہ السلام کے قرآن میں کیا فرق ہے؟ وہی فرق ہے جو ابی ابن کعب کے قرآن کے ساتھ ہے. اس کا جواب جب لے کے آؤ گے ہم بھی جواب دیں گے، ٹھیک ہے نا. اب دوسرا سوال کہ تم یہ قرآن جو عثمان نے جمع کیا ہے، عثمان تو تمہارے نزدیک برا آدمی ہے، زید بن ثابت کافر ہے، ہمارے نزدیک زید بن ثابت کافر نہیں ہے، مسلمان ہے، مسلمان ہے لیکن اس کے مطعون ہے، مذموم ہے، وہ ہم نہیں کہتے اس کی تکفیر نہیں کی ہم نے گنے. اچھا تو اس کو کیوں پڑھتے ہو، ٹھیک ہے، یہی سوال آپ سے کرتے ہیں. جب آپ کے یہ عائشہ خود فرماتی ہیں کہ اس قرآن میں غلطیاں، اچھا اس کو تم کیوں پڑھتے ہو، کس بنا پر تم کہتے ہو کہ ہم ابوبکر کے قرآن میں نہیں پسند، عبداللہ ابن مسعود کے قرآن نہیں پسند، ابی ابن کعب امیر المومنین علیہ السلام کے قرآن نہیں پسند، یہ قرآن جو عثمان نے جمع کیا اور اس میں اس نے خود کہا کہ اس میں غلطی ہے، یہ قرآن تم کیوں پڑھتے ہو، اس کی جواب ہمیں دے دینا کبھی، جواب تو نہیں ہے. اچھا ہم کیوں پڑھتے ہیں، تو اس کا جواب ہم دے چکے ہیں کہ اہل بیت طاہرین علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، اس کی روایت پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ نے میرے کلپ دیکھے ہیں، اگر آپ نے میرے کلپ دیکھے ہیں تو اس کو سب کو سمجھ آئے گی کہ میں نے اس کے احادیث آپ کو دکھائے ہیں کہ ہم یہ قرآن، کتنی دیر سے میں آپ کی بات اطمینان سے سن رہا ہوں. اب بھائی صاحب سنو، اب دو منٹ آپ مجھے بھی تو بولنے کے لیے دیں. سوال بس ختم، میں آپ نے سوال کیا کہ ہم یہ قرآن کیوں پڑھتے ہیں، تو جواب سن لو. یہی سوال جو آپ کے ساتھی مولوی نصیر کو دے چکا ہوں، چانڈیو صاحب کو دے چکا ہوں، مولوی ظفر اللہ حفیظ اللہ چانڈیو کو دے چکا ہوں، آپ کو دے رہا ہوں. یہ کتاب ہے الکافی، الکافی جز نمبر 2، یہاں پر یہ حدیث، جعلت فداك انا نسمع الايات القران ليس هي كما عندنا نسمعها ولا نحسن ان نقراها كما بلغنا عنكم فهل ناثم قال لا اقراوا كما تعلمتم فسيجيكم من يعلمكم. کہ اس طرح پڑھو جیسے تم لوگوں نے بقیہ مسلمان پڑھتے ہیں، جیسے بقیہ مسلمان پڑھتے ہیں. ہاں اس روایت کی سند پڑھیں، ان تنزیل القرآن اقرأوا كما علمتم، یہ سب ہاں کافی کی روایت میرے نزدیک سب کے سب صحیح ہیں، شیعہ محدثین کے نزدیک یہ سب صحیح ہیں. بھائی صاحب جیسے آپ کے ہاں بخاری، بھائی آپ نے یہ اصول کہاں لکھا ہوا ہے آپ کے مذہب میں کہ کافی کی تمام روایات صحیح ہیں؟ یہ صرف آپ کے فرد روایت کے کہنے کی وجہ سے کافی کی تمام روایات صحیح ہوں گی؟ نہیں، بلکہ رجال کی کتاب کیوں لکھی گئیں، رجال کی کتاب کیوں لکھی گئیں، رجال پر بحث کیوں نہیں ہوگی نا؟ وہ صحیح اور اصح میں صحیح، دیکھیں ہاں یہ بات اچھی ہے، آپ بات کا جواب دے دیں. میں بتا رہا ہوں آپ کو، آپ تین روایتیں پیش کرتے ہیں نا، یہ جو آپ تین روایتیں پیش کرتے ہیں تائید میں کہ ائمہ معصومین کے ہمارے پاس تائید موجود ہے اس وجہ سے ہم یہ قرآن پڑھتے ہیں، یہ تینوں روایات صحیح نہیں ہیں. ان کے راویوں پر جرح میں ابھی کر کے دکھاتا ہوں،
اور سارے کے سارے راوی جب مجروح ہیں، ایک دو تین کہیں نہ کہیں سے ایک ایک راوی مجروح ہے، تو پھر روایت صحیح نہیں. جب روایت صحیح نہیں ہے تو پھر اس کو آپ تائید میں کس طرح پیش کر سکتے ہیں؟ اوکے بھائی، ہاں سمجھ گیا سمجھ گیا. یہ بھی پتا چلا، سمجھ گیا. آخری بات سنیں میری، نہیں نہیں میری آخری بات سنیں. ہاں، آپ کی اس روایت سے یہ معلوم ہو گیا کہ وہ بندہ جو امام سے پوچھ رہا ہے کہ ہم یہ قرآن پڑھیں گے تو کیا گناہگار تو نہیں ہوں گے، تو امام نے کہا نہیں، اس کو پڑھتے رہو، جب آنے والا آئے گا تو تمہیں صحیح سکھائے گا. مطلب وہ سوال کرنے والا بھی سمجھ رہا تھا کہ یہ قرآن اور ہے اور وہ دوسرا قرآن ہے. یہی تو ہم امت مسلمہ کو بتانا چاہتے ہیں کہ شیعوں کا قرآن الگ ہے، امت مسلمہ کا قرآن الگ ہے. آپ تو اقرار کر چکے ہیں دبے الفاظوں میں. بس ان کے پاس یہی ٹاکنگ پوائنٹ تھے، ٹاکنگ پوائنٹ نہیں کہ ختم ہو گئی، ٹاکنگ پوائنٹ سمجھتے ہیں نا، ان کے پاس ایک جملہ جو رٹا لگایا شیعوں کے خلاف. بس سنو، اب سنو جواب، ٹاکنگ پوائنٹ آپ کی ختم ہو گئی نا. اب مجھے بات، اب سوال کیا نا، میرا سوال ابھی ختم نہیں ہوا نا، میرا جواب تو ختم نہیں ہوا. ابھی میں دلیل دے رہا ہوں، ابھی میں دلیل دے رہا ہوں کہ قرآن ہم کیوں پڑھ رہے ہیں. ہاں، تو ان کا کہنا یہ ہے عزیزو کہ یہ احادیث جو آپ پڑھ رہے ہیں یہ ضعیف ہے. تو میں ان سے پوچھتا ہوں کہ آپ لے کے آؤ نا عثمان والے قرآن کے لیے کوئی ضعیف حدیث لے کے آؤ، ٹھیک ہے نا. آپ اگر کہتے ہو یہ بات، بھائی صاحب جواب نہیں ہے، بات سنو، جواب سنو پلیز، میری بات نہ کاٹو نا بھائی پلیز. اس طرح نہیں ہوتی، سوال کرنا ایک لمحے کا کام ہوتا ہے، جواب دینا اس میں بہت بہت ٹائم لگتا ہے. ہمیشہ اللہ یاری صاحب الزامی جواب دیتے ہیں، تحقیقی جواب نہیں دیتے. یہ تو الزامی سوال ہے، الزامی جواب ہے. اوکے بھائی صاحب، ابھی ابھی جواب میں نے پورا نہیں دیا نا، جواب جب میں نے پورا جواب دے دیا پھر کہہ دینا آپ کی جواب غلط ہے. تو ہم یہ قرآن کیوں پڑھتے ہیں عزیزو، ان کا سوال یہ ہے، ٹھیک ہے نا. تو ہم اس کو دلیل دکھا رہے ہیں کہ بھائی ہم کیوں پڑھتے ہیں، کیونکہ وہ لوگ جو قرآن کے مساوی ہیں، قرآن کے عدل ہیں، ثقلین، ایک ثقل قرآن ہے، ایک ثقل اہل بیت علیہم السلام ہے، شیعہ اور عمریہ کا اس مسئلے پہ اجماع ہے. تو انہوں نے جب حکم دیا ہے کہ یہی پڑھو تو یہ نہ کوئی گناہ ہے بلکہ یہ مستحب ہے، بلکہ یہ واجب ہے اسی قرآن کو پڑھنا. اب یہ کہتے ہیں یہ روایت ضعیف ہے. دیکھا عزیزو، اب بھائی صاحب بات سنو نا پلیز، بات سنو نا بھائی، سوال ہے نا، ایک سوال پڑھنے کا امام کیسے حکم کر سکتا ہے؟ او بھائی صاحب، ایک جواب کا، ایک سوال کا جواب لے لو پھر دوسرا سوال کر لو نا بھائی، ابھی ایک سوال کا جواب نہیں دیا بھائی. یار میں سوال، او بھائی چن لو نا بھائی جواب، جو آپ جواب، اس طرح نہیں ہوتی بات بھائی صاحب. ہیزیٹیٹ ہو رہا ہے، ہیزیٹیٹ بولتے ہیں کس کو بولتے ہیں؟ ہیزیٹیٹ، یہ بھائی صاحب انگلش سیکھ رہے ہیں، ہیزیٹیٹ کس کو بولتے ہیں؟ جو تھر تھراتے ہیں، جو گھبراتے ہیں. میں آپ سے گھبراتا ہوں، گھبرانا، ہاں آپ میرے سوالوں سے گھبرا گئے ہیں، آپ جواب نہیں دے پا رہے. اچھا ابھی آپ ہنس رہے ہیں. اچھا اب پلیز آپ خاموش ہو جاؤ، میں آپ سے، میں آپ الزامی جواب دیتے ہیں، تحقیقی جواب کبھی نہیں دیا آپ نے. میں اس عنوان پر جتنی بھی کلپیں سن کے آیا، جواب سن لو نا پلیز. تم سن، چپ رہو گے تو جواب سنو گے نا. ہم یہ قرآن کیوں پڑھتے ہیں؟ ہم احادیث ان کو دکھا رہے ہیں، یہ کہتے ہیں یہ احادیث ضعیف ہیں. میں آپ کے اعتراض سمجھ گیا ہوں، اب جواب دینے دے دو، اب تم جواب سن لو اپنا. تو اس کا ایک جواب یہ ہے کہ بھائی، ایک جواب الزامی ہے آپ کی بات سے، یہ وہ یہ ہے کہ آپ ہی کوئی حدیث لے کے آؤ نا. ہم تو آپ کا قرآن کے متعلق آپ کا جو عقیدہ ہے وہ تو اللہ کی الوہیت کی توہین ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی توہین ہے، وہ خود قرآن کا انکار ہے. بھائی صاحب سنو، خاموش. پھر جب تم جب سوال دوہرا دو میرا، پھر اس کا جواب دے دینا کہ اللہ تعالیٰ نے کیوں جمع نہیں کیا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں جمع نہیں کیا، اس کا جواب دے دینا. اچھا ہم یہ قرآن پڑھتے ہیں، اس کی دلیل ہے امام معصوم علیہ السلام نے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ یہ قرآن پڑھو، ٹھیک ہے نا. جب وہ وقت آئے گا جب پورا دین ظاہر ہوگا، تو اب یہ کہ جو اس وقت تک اب یہ کہتے ہیں، تانا لگاتے ہیں کہ شیعوں کے پاس دیکھو کہ دو قرآن ہیں، یہ قرآن ہو اور شیعوں کا قرآن ہو رہا ہے. یہ تو آپ کے کتب میں دیکھیں، مصحف امیر المومنین علیہ السلام، یہ تو آپ کی کتابوں میں موجود ہے، یہ آپ کی کتابوں میں صحیح سند کے ساتھ موجود ہے. یہ تو کوئی شیعہ پہ کوئی تان نہیں کر سکتا. یہ کہ صحابہ کے مختلف مصاحف تھے عزیزو، ایک دفعہ یہ ہے نا کہ عوام میں سندھ میں بیٹھ کے وہاں پہ کوئی جلسہ ہو رہا ہے، شیعوں کی تکفیر کرانی، او دیکھو شیعوں، یہ کافی میں لکھا ہے شیعوں کا قرآن ہو رہا ہے، ہمارا قرآن ہو رہا ہے، شیعہ کافر کافر، وہ نعرے لگوا دی. یہ تو جاہلانہ باتیں. ایک دفعہ یہ ہے کہ تم حقیقت کو سمجھو کہ تمہاری اپنی کتب بری پڑی ہیں، اس کا تم کیا کرو گے؟ اس کا کیا جواب ہے تمہارے پاس کہ مصاحف کو جلا دیا گیا؟ جو مصاحف جلا دیے گئے حروف سبعہ، خاموش ہیں پلیز سنیں، جو حروف سبعہ جلائے گئے کیا وہ کہاں گئے؟ وہ ہم کہتے ہیں پورا شریعت محفوظ ہے، قرآن موجود ہے، قرآن کا ایک آیہ بھی کم نہیں ہوا ہے، جس طرح اللہ نے نازل کیا وہ موجود ہے. تمہارے پاس اس بات کی کوئی دلیل نہیں ہے کہ یہ موجودہ قرآن، میں نے عثمان کی اپنی شہادتیں دکھائیں ابھی، کس میں غلطی ہے؟
تم کہتے ہو کہ شیعہ کافر ہے؟ اس قرآن میں تم کہتے ہو کہ شیعہ کافر ہے؟ تم کہتے ہو کہ شیعہ عثمان کس قرآن کی بات کر رہا تھا؟ ابھی جو میں نے احادیث دکھائی ہے کہ قرآن عثمان نے کہا کہ قرآن میں غلطی ہے، وہ کس قرآن کی بات کر رہا تھا؟ اسی قرآن کی بات کر رہا جو عثمان کے زمانے میں جمع ہوا ہے. ہاں تو پھر جو غلط قرآن ہے اس کو امام پڑھنے کا حکم کیوں دے رہا ہے؟ ہاں اب بات سنو دیکھیں تو میں احادیث آپ کو دکھا رہا ہوں کہ ایک دفعہ یہ ہے کہ ہم پوچھتے ہیں، یہ دو مختلف سوال ہیں کہ امام علیہ السلام نے کیا ایسا حکم دیا ہے یا نہیں دیا کہ قرآن پڑھو، ٹھیک ہے نا، یہ حکم دیا یا نہیں؟ دوسری دفعہ کہ کیوں حکم دیا، یہ دو مختلف سوال ہیں. ہم پہلے سوال کا جواب دے رہے ہیں، کافی کہ ہم نے آپ کو روایت دکھا دی، آپ کہتے ہیں کہ یہ روایات ضعیف ہیں، ٹھیک ہے نا. ضعف کا جواب یہ ہے، پہلی بات یہ ہے کہ تم کوئی ضعیف لے کے حدیث لے کے آؤ، تم کوئی ضعیف حدیث لے کے آؤ کہ تمہاری کتاب میں موجود ہو، کہ تم اس قرآن کو کیوں مانتے ہو جس قرآن کے متعلق یہ ابو بکر کا قرآن نہیں ہے، یہ عمر کا قرآن نہیں ہے، یہ عبداللہ ابن مسعود کا، زید ابن اور عبید ابن کعب کا نہیں ہے، امیر المومنین ایسا قرآن نہیں ہے، ان قرآنوں کو جلایا گیا، حروف سبع مفقود ہیں، تم اس قرآن عثمان نے جمع کیا، عثمان نے خود کہا اس میں غلطی ہے، تم اس قرآن کو کیوں پڑھتے ہو؟ تم کوئی ضعیف حدیث لے کے آؤ، تمہارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے. ہمارے پاس تو کئی احادیث ہیں، کئی احادیث ہیں. اچھا میں ہم سنیں گے آپ کی حدیث، میں آپ کے سنیں گے آپ کی حدیث. اچھا بلی، یہ حدیث ہے، سألت ابا عبداللہ علیہ السلام تنزیل القرآن قال اقرؤوا کما علمتم، جیسے آپ کو سکھایا گیا آپ کے محلے میں اسی طرح قرآن پڑھو. یہ حدیث ہے، بلی کف عن ھذہ القراءۃ اقرأ کما یقرأ الناس، اسی طرح جیسے بقیہ مسلمان پڑھتے ہیں اسی طرح پڑھنا آپ پہ واجب ہے، اسی طرح آپ پہ پڑھنا واجب. اب یہ کہتے ہیں یہ حدیث ضعیف ہے، سند نہیں پڑھیں گے، احادیث ضعیف ہے. اب دوبارہ بھائی صاحب آپ کے مائکروفون سے بہت شور آ رہا ہے، بہت زیادہ شور، میں بھی تنگ ہوں، دوسرے بھی لوگ تنگ ہیں. مولوی اللہ یاری صاحب اس کی سند تو پڑھیں. اچھی بات ہے، سمجھ گیا، لیکن شور بہت آ رہا ہے آپ کے مائکروفون سے. میرے فون سے نہیں، آپ کی آواز بالکل کلیئر آ رہی ہے میرے پاس. آپ کو آ رہی ہے نا، آپ کے مائکروفون سے شور آ رہی ہے، وہ آپ کو نہیں سنائی دے رہی ہے، ہمیں سنائی دے رہی ہے. اچھا اب میں مجھے موقع دیں گے بات کرنے کا. اچھا اب سند کے متعلق، عزیز و سند کے متعلق سن لیجئے کہ کافی کے سب، یہ میں صرف میرا عقیدہ نہیں ہے کہ کافی شریف کے روایات سب صحیح ہیں، یہ سب شیعہ محدثین کا اس مسئلے پہ اجماع ہے، اور بعض شیعہ مجتہدین کا بھی اس مسئلے میں اجماع ہے. یعنی صرف شیعہ مجتہدین جو ہیں، اہل اجتہاد، اہل فتویٰ، اہل رائے، جو مفتی لوگ ہیں جو روایات میں وہ عبور نہیں رکھتے، ان کے ہاں بعض عقیدہ پایا جاتا ہے کہ روایات جو ہیں ان کی سند کی جانچ پڑتال کی ضرورت ہے. اب ان کا سوال تھا کہ پھر رجال کی کتابیں کیوں لکھی گئی ہیں، تو اس کا جواب یہ ہے، دیکھیں ائمہ اطہار علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے پاس جو روایت آپ تک پہنچتی ہیں ان میں اختلاف آپ کو ملے گا، اور ان میں اختلاف ہم نے خود ڈالا ہے، جان بوجھ کر ڈالا ہے، اس کے کئی وجوہات ہیں، وہ ہم بیان کر چکے ہیں مختلف جگہوں پر. اچھا اور فرمایا کہ اس میں جب آپ کے ہاں اختلاف آ جائے تو اس میں کس روایت کو ترجیح دیا جائے، اس میں ترجیح کے مختلف مراحل ہیں، ایک مرحلہ یہی ہے، ایک اس کا میزان یہی ہے ترجیح کا، کہ جو روایت اس کے روات زیادہ افقہ ہوں، زیادہ صاحب علم ہوں، ان روایت کو آپ پکڑ لیں، ان روایت پہ آپ عمل کریں. تو جو ہمارے پاس جو کتب رجال ہیں وہ اس لیے نہیں ہیں کہ ہمارے پاس جھوٹی روایتیں بہت زیادہ ہیں، مدلس روایت راوی بہت زیادہ ہیں، کذاب راوی بہت زیادہ ہیں، نہیں، ہمارے کتب رجال یہ سب کے سب منقع ہیں، اور سب کے سب سوائے بہت کم جو غیر مشہور کتابیں ہیں ان میں غلات کی روایات ہیں، مخالفین کی روایات. بات سنیں پلیز، میں نے نکال دیا، مجھے آپ کی آواز نہیں سنائی دے رہی، مجھے آپ کی آواز نہیں سنائی دے رہی، ایک منٹ، کیونکہ شور بہت آ رہا ہے، پلیز سنیں. تو اس لیے کہ تھا کہ صحیح اور اصح میں یعنی وہ روایت جس پہ عمل کرنا ہے. آپ اپنے فون کو آپ دوبارہ آن کریں تو آپ سے دوبارہ گفتگو کرتے ہیں بھائی صاحب، ٹھیک ہے نا، آپ اپنے فون کو دوبارہ آن کریں کیونکہ بہت شور آ رہا ہے وہاں سے. آپ جی سر دوبارہ آپ اپنے فون کو دوبارہ آن کریں، ٹھیک ہے، تاکہ شور نہ آئے. کیا فرما رہے ہیں؟ آواز آ رہی ہے ابھی نہیں، نہیں میری آ رہی ہے، آپ کی آواز ہمیشہ صحیح ہے، میری آواز واپس آ رہی ہے مجھے، اب دوبارہ آنا شروع ہو گئی نا. نہیں نہیں آپ کے ہاں سے، آپ کے مائکروفون سے، آپ کے مائکروفون سے آپ اپنا وہ نہیں بھائی صاحب، وہ دوبارہ براؤزر بند کریں، ابھی جیسے آپ نے پہلے کیا تھا، دو منٹ پہلے کیا تھا نا، بیس منٹ پہلے، وہی دوبارہ کر لیں، وہ صاف ہو جائے گا. ہاں تو عرض یہ ہے کہ تو وہ یہ صحیح اور اصح میں تفریق کے لیے، تمیز کے لیے اور ترجیح کے لیے ہم روایت وہ لیتے ہیں جس میں راوی ہمارے کون ہوں،
راوی ہمارے زیادہ اوثق ہوں, زیادہ مشہور اور زیادہ افقہ ہوں, اس کے لیے ہوتا ہے علم رجال, ٹھیک ہے نا. محدثین کے ہاں, شیعہ محدثین کے ہاں, البتہ شیعہ جو مجتہدین ہیں ان کا ان کے مسالک مختلف ہیں. بعض شیعہ مجتہدین ہیں جو سب کافی شریف کو صحیح مانتے ہیں, مثلا مرزا حسین نائینی صاحب تھے, یا گئے جناب, وہ خوئی صاحب کے استاد تھے. جی سر عبید اللہ صاحب, آپ اپنا کہیے کہ میں نے آپ کو ٹائم نہیں دیا ہے, اب آپ بات کریں, بسم اللہ کریں, آپ سوال کرنا چاہتے ہیں, اعتراض کرنا چاہتے ہیں, میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. سب سے پہلے جو ابھی آپ نے اصول کافی کی روایت پڑھی کہ کف ان حاضل کرا, اس روایت کو میرا تل اقول میں علامہ باقر مجلسی نے جلد نمبر 12 صفحہ نمبر 523 پہ لکھا ہے کہ یہ روایت ضعیف ہے, یہ روایت ضعیف ہے. اور جو پہلے روایت پڑھی اس میں راوی ہے سہل بن زیاد, سہل بن زیاد راوی کے لیے یہ دیکھیں میرے پاس کتاب ہے, میں اس کا حوالہ دے رہا ہوں, رجال النجاشی, رجال النجاشی میں لکھا ہوا ہے کہ سہل بن زیاد یہ ضعیف فی الحدیث, ضعیف فی الحدیث, راوی سہل بن زیاد ضعیف. اما باقر مجلسی لکھے میرا تل اقول میں جلد 12 میں کہ یہ روایت جو کافی کی ہے کف ان حاضل کرا یہ ضعیف, آپ ضعیف روایت پیش کر رہے ہیں اور پھر اس سے یہ استدلال کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس امام کی تائید ہے اس لیے قرآن پڑھ رہے ہیں, لہٰذا آپ کے امام کی تائید ختم ہو گئی, اب آپ کے پاس بغیر تائید کے یہ قرآن ہے تو آپ کیوں پڑھ رہے ہیں, گناہگار ہو رہے ہیں نہیں ہو رہے, آپ اپنے مسلک کے مطابق بتاؤ. نہیں میں بات کر رہا ہوں ابھی, میں بات ابھی کر رہا ہوں, میری بات ابھی پوری نہیں ہوئی. اور حضرت لکھا میرا اس پر وہی سوال ہے کہ کیوں چھپایا جبکہ قرآن کہتا ہے ان الذین یکتمون ما انزل اللہ من البینات والہدا من بعد ما بیناہ للناس اولئک یلعنہم اللہ ویلعنہم اللاعنون, جو آیات بینات کا کتمان کرے وہ ملعون ہے. نعوذ باللہ, نستجیر باللہ, ہم اللہ سے پناہ مانگتے ہیں, ہم مولا علی کو ملعون نہیں کہتے, لیکن آپ کے مذہب کے مطابق انہوں نے چھپایا ہے تو گویا کہ آپ نے حضرت علی کی توہین کر دیے مولوی صاحب. تو یہی سوال آپ سے بھی کیا جاتا ہے نا بھائی صاحب, دیکھیں دیکھیں صحابہ کئی صحابہ اب الزامی جواب دیں گے, الزامی جواب دیں گے, مطلب آپ کے پاس جواب نہیں ہے, الزامی جواب دیں گے, اس کا مطلب یہ نہیں کہ میرے پاس حلی جواب نہیں ہے. او بھائی دیکھیں عوام, بھائی صاحب جواب میرے مرضی ہے, اور ناظرین بھائی صاحب میری مرضی ہے, میں او بھائی صاحب سمجھ رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں کہ آپ بات کو کہاں گھما رہے ہو, بات سیدھی سیدھی ہے, صاف ہے, کلیئر ہے کہ حضرت علی نے اگر کتمانے آیات بینات کیا ہے تو قرآن کی روح سے جواب دیں. اوکے بات ابھی سوال دیکھیں, میں جو ہی سوال کرتا ہوں نا یہ پھر اپنے سوال کو دوبارہ میں جو ہی جواب دیتا ہوں یہ اپنے سوال کا تکرار کرتے ہیں. بھائی سوال آپ کے سمجھ گئے, آپ عاقل آدمی ہیں, آپ تو جواب نہیں مل رہا نا, تو سوال تکرار کرنے کی ضرورت نہیں ہے, تو آپ جواب سنیں تاکہ میں مجھے موقع ملے میں جواب دے دوں. تکرار کرتے ہیں ایک جواب کو تین مرتبہ دیتے ہیں جب آپ کو اپنا تکرار نظر نہیں آ رہا, ٹھیک ہے تو آپ سوال نہیں کرتے, جواب جب آپ کو اچھی طرح سے جواب دے چکے ہیں تو آپ کیوں دوبارہ سوال کا تکرار کرتے ہیں؟ ایک ہی بات کو آپ تین مرتبہ ریپیٹ کرتے ہیں تو پھر ہمارے اوپر اعتراض کیوں کرتے ہیں؟ اوکے ہم آپ کے سوال کو سمجھ چکے ہیں, اب آپ میری بات نہ کاٹیں. انہوں نے سوال کیا ہے کہ یہ حدیث ضعیف ہے, یہ اعتراض یہ کہ حدیث ضعیف ہے, پھر یہ کہا ہے کہ امیر المومنین علیہ السلام نے قرآن اپنا کیوں چھپایا ہے, تو یہی سوال میرا عرض یہی کہ آپ سے بھی کیا جا سکتا ہے کیونکہ آپ لوگوں کے پاس کوئی جواب نہیں ہے, آپ لوگوں کے پاس کوئی جواب نہیں ہے تو آپ کھولیں نا بھائی, سنو نا پلیز پلیز سنو دے گا, پھر میں سمجھ گیا اور سمجھ گیا بھائی, جلدی کتابیں کھولتے ہو تو ابھی میرا میں سمجھ گیا بھائی, آپ بھائی کیا چیز ہے پتا ہے پتا ہے مجھے, عوام کو تو دکھاؤ نا. اور بھائی صاحب میں سمجھ گیا آپ کی بات, پلیز آپ چپ رہو, آپ ٹھیک ہے آپ بولیں آپ بولیں, میں سمجھ گیا آپ کا سوال, اب جواب دینے دے دو. دیکھو عزیزو ان کا دو, پھر میں دوبارہ شروع کروں. ایک سوال یہ ہے کہ احادیث آپ نے دکھائی یہ ضعیف ہے, ٹھیک ہے نا. دوسرا یہ ہے کہ امیر المومنین علیہ السلام نے قرآن کیوں چھپایا, ان کا جو دوسرا سوال ہے اس کے متعلق میرا عرض ہے کہ یہ سوال آپ لوگوں سے بھی کیا جا سکتا ہے, بلکہ ہم کرتے ہیں بالفعل آپ سے یہ سوال کرتے ہیں, آپ جواب دے دیں کہ آپ کے پاس صحیح سند کے ساتھ ثابت ہے کہ امیر المومنین علیہ السلام نے قرآن جمع کیا ہے, عبداللہ ابن مسعود نے قرآن جمع کیا, عبید ابن کعب وغیرہ نے, صحابہ نے, ابوبکر نے جمع کیا ہے,
تو ان قرآنوں, عمر نے قرآن جمع کیا, ان قرآنوں میں کیا اختلاف تھا کہ ان کو جلایا گیا؟ کوئی نہیں. اور پھر ان لوگوں نے, یہ لوگ تو راضی بھی نہیں ہوئے. ایسی بات نہیں ہے کہ یہ لوگ راضی ہو گئے تھے کہ بھئی عثمان یہ قرآنوں کو جلا رہے, اچھا کام کر رہا ہے. یہ کبھی راضی نہیں ہوئے. یہ انہوں نے کبھی اپنے قرآنوں سے ہاتھ نہیں اٹھایا کہ ہمارے قرآن غلط ہے. تو آپ ہمیں بتائیں کہ آپ عثمان کے قرآن کو آپ کیوں مانتے ہیں؟ اس کا کوئی جواب نہیں ہے. اور وہ قرآن, وہ قرآن کہاں گئی جو ان کو جلایا گیا؟ وہ قرآن کو جلانا, اس کا یہ کوئی دین ہے, کوئی اسلام ہے, یا قرآن کی خدمت ہے؟ حروف سبعہ کہاں ہے؟ ان کا جواب دے دو. پھر آپ کے پاس صحیح سند کے ساتھ ثابت ہے بھائی صاحب کہ امیر المومنین علیہ السلام نے قرآن جمع کیا تھا, تو وہ قرآن کہاں ہے آپ ہمیں بتاؤ. جب آپ خود کہتے ہیں انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, کا مطلب یہی ہے کہ اللہ نے ذمہ لیا, تو وہ قرآن کہاں گیا؟ کیوں اس کی حفاظت نہیں کی اللہ نے؟ کیوں اللہ نے اس کی حفاظت نہیں؟ نہیں, دلیل دکھاؤ کہ یہی ہے. وہ یہی قرآن ہے. ہمارا عقیدہ ہے کہ جو مولا علی لکھ رہے تھے, کاتب وحی تھے. ابھی چپ رہو. ٹھیک ہے, یہی قرآن ہے. تو پھر ہمیں وہ دکھاؤ, سند دکھاؤ نا. آپ تو شاہد نہیں ہیں, آپ راوی تو نہیں ہیں, اس زمانے کے آدمی تو نہیں ہیں. خاموش دکھائی. ابھائی پلیز خاموش ہو. ابھائی اگر کوئی شخص کہتا ہے, نا کہ یہ وہی قرآن ہے, تو اس کی دلیل کہاں؟ ہم یہ کہہ رہے ہیں اگر ایک شخص شاہد مسئلہ ہے کہ میں مثلا ایک شخص, ہم صحابہ سے ملاقات ہوتی ہے نا, ابو ہریرہ مثلا اس زمانے کا آدمی ہے, ابھی اگر ابو ہریرہ زندہ ہوتا ہے مجھ سے پوچھتے کہ بھئی یہی قرآن ہے, وہ کہتا ہے یہی قرآن ہے, اس کو حق ہے بھئی ادعا کرے, کیونکہ وہ شاہد ہے, شہادت دے رہا ہے. آپ شاہد تو نہیں ہیں. دلیل ہے, دلیل پہ سر پہ لے کے آنا, پھر دلیل اپنے باری میں لے کے آنا. ابھی بتا رہا ہوں, نقد کیش, نقد ادھار نہیں. اپنی باری میں لے کے آنا بھائی, اپنی باری میں مجھے سبھی سوالوں کا جواب دے دینا, پھر اپنی باری میں لے کے آنا. جی اچھا, تو تم جب جواب دو گے تو اس کا جواب ہمارے پاس ہے. اچھا, آپ کی خدمت میں عرض کریں کہ اچھا ان کا سوال یہ تھا کہ یہ جو روایات ہیں, یہ بھائی صاحب علامہ مجلسی نے اس کو ضعیف قرار دیا. یہ دیکھیں, یہ بالکل جماعت مخالفین اس بات کو نہیں جانتے. اشیوں میں مسالک مختلف ہیں تصحیح احادیث کے. مرآت الاقوال, یہ بات ہم بیان کر چکے ہیں, ہمارے پروگرام کے دیکھنے والے بچے بھی جانتے ہیں ان سوالات کے جواب. مولوی عبید اللہ صاحب, آپ ہمارا ٹائم ضائع کر رہے ہیں اور ناظرین کا ٹائم ضائع کر رہے ہیں. ہم جواب دے چکے ہیں کہ متصحیح احادیث کے مختلف مسالک ہیں. ایک مسلک ہے اہل اجتہاد کا. اہل اجتہاد کے نزدیک وہی جو بخاری مسلم والا طریقہ کار ہے, ذہبی کا طریقہ کار ہے. وہ ہمارے مجتہدین حضرات وہ کاپی کرتے ہیں, بالکل جماعت عمریہ کی کاپی کرتے ہیں. کہتے ہیں اگر توثیق ہوئی ہے, راوی کی توثیق ہوئی ہے, تو وہ حدیث صحیح ہے. اگر توثیق نہیں, تضعیف ہے, تو وہ کیا, وہ حدیث صحیح نہیں ہے. ایک وہ طریقہ کار, ٹھیک ہے نا, انہوں نے کاپی کی آپ لوگوں کی. ایک طریقہ کار ہے محدثین کا. مجلسی نے جو کتاب مرآت العقول لکھا ہے, اس میں انہوں نے جامع بات کی ہے. جامع بات کیسے کی ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ اگر کوئی مجتہد اہل اجتہاد وہ آ کے ہماری کتاب کی طرف مراجعہ کرے, تو اس کو آسانی ہو کہ اس کے ان کے مسلک کے مطابق احادیث کے تحکیم موجود ہو, کہ حدیث ضعیف ہے یا موثق ہے یا صحیح ہے یا جو بھی, تو ان کے لیے آسانی ہے. انہوں نے کام ان کے اس کا اپنا عقیدہ وہ نہیں ہے. ملاحظہ فرمائیے, یہ کتاب ملاذ الاخیار فی فہم تہذیب الاخبار الجزء الاول, تالیف الشیخ محمد باقر المجلسی العلامہ رحمۃ اللہ علیہ. یہ کتاب ملاحظہ فرمائیے, یہاں پہ صفحہ نمبر 21 میں فرماتے ہیں, وانما اشرنا الى تلك الاصطلاحات لاننا نتعرض لحال الرجال سندا جريا على طريقه الاصحاب فإن كان مسلكنا مختلفا لمسائل مسلك القوم نشير إليه بقولنا على المشهور. ہم یہاں پر جو ہمارے مجتہدین کے اصطلاحات جاری ہیں اسی کے مطابق ان کے بات کرتے ہیں, ان کے مسلک کے مطابق بات کرتے ہیں, نہ کہ یہ ہمارا اپنا عقیدہ ہے. اچھا, پھر صفحہ نمبر 27 میں وہ فرماتے ہیں, والذی یقوی عندی واوردت دلائلہ فی الکتاب الکبیر, جو میرا اپنا عقیدہ ہے اور میں اس کے دلائل اپنے کتاب بحار الانوار میں لا چکا ہوں, هو ان جميع الاخبار المورده في تلك الاصول الاربعه وغيرها, اصول اربعه کے سب روایات, یعنی کافی, استبصار, تہذیب اور من لا يحضر الفقيه کے سب اخبار, وغيرها من تالیفات الصدوق, صدوق کے سب تصانیف, برقی کے سب تصانیف, صفار, حميري, شیخ توسی اور مفید کے سب تصانیف, وما تيسر لنا بحمد الله من الاصول المعتبره المذكوره في كتب الرجال, اور جو اصول جو اصحاب ائمہ علیہ الصلوۃ والسلام کے کتب حدیث تھے جو ہمارے پاس بچے ہیں, ہمارے پاس موجود ہیں, جو کتب رجال میں مذکور ہیں,
وقد ادخلت اخبارها في كتاب البحار اور مني سب اخباركو كتاب بحار الانوار مد شامل كيا مورد العمل يا سب سنيه ان في عمل جاريه واقوى من الاصول العقليه والاستحسانات والقياسات المتداوله بين بعض المتاخرين من الاصحاب اور يه اصول عقليه جو ہمارے مجتہدین فتوی دیتے ہیں عقل کی روح سے کہتے ہیں یہ عقل کا حکم ہے یا قیاس کرتے ہیں ہمارے متاخر مجتہدین قیاس کرتے ہیں پھر اس کا نام قیاس نہیں رکھتے اور رکھتے ہیں تو یہ یہ روایات ان سے بہتر ہیں اچھا لیکن لابد من رعایت احوال الرجال عند الجمع بین الاخبار والتعارض بینها لیکن جب ترجیحات کی بات آتی ہے تعارض میں تعارض تراجیح میں تو وہاں پر روات کو دیکھا جائے گا جو ثقہ راوی ہوگا جو افقہ راوی ہوگا اس کی روایت ہم لیں گے تو ہم آپ نے جو سہل ابن زیاد کا ذکر کیا تو آپ جان لیجئے کہ سہل ابن زیاد جو ہیں یہ شیخ اجازہ ہیں یہ مشائخ اجازہ میں سے ہیں اور مشائخ اجازہ کے لیے کوئی ثقہ ہونا ضروری نہیں ہے اگر کوئی مشائخ اجازہ ہے وہ ضعیف بھی ہے نا کوئی شخص کتاب کی اجازت ان سے لیتے ہیں تو ابھی اب ہمارے پاس قوم میں آئیے یا مثلا آپ کے جو مشائخ اجازہ ہیں بہت سارے لوگ ہوتے ہیں بچپن میں ان کے والد نے ان کو اجازت دیا مثلا وہ ایک آدمی اس کے پاس 4000 کتابوں کی اجازے موجود اس کو خود نہیں پتا ہوتا بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے خود صاحب اجازہ کو نہیں پتا ہوتا کہ اس کے پاس کس کتابوں کا اجازہ ہے ان سے پوچھتے ہیں کہ بھئی مجھے اجازہ دے دو فلان کتاب کا تو وہ چیک کرتا ہے کہ بھئی میں اجازہ ہے میرے پاس یا نہیں پھر وہ آپ کو اجازت لکھ کے دیتا وہ ہو سکتا ہے کہ وہ خود وہ ایسے کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ ثقہ آدمی ہو یا ضعیف نہ ہو ضعیف پر یہ بات بھی ہے کہ ضعیف کا اصطلاح جو ہمارے محدثین کے ہاں ہے یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ اس کا مطلب غیر معتمد کیونکہ یہ لوگ جن لوگوں کو علم بھی کم ہونا اس کو بھی ضعیف کہتے ہیں ایک شخص سچا آدمی ہے صحیح آدمی ہے جھوٹ نہیں بولتا لیکن اس کا علم کم ہے حدیث زیادہ نہیں جانتا اس کو بھی یہ لوگ ضعیف بولتے ہیں تو ضعیف فی نفس ہاں ہر جگہ جرح پہ بھی دلالت نہیں کرتا تو یہ میں نے آپ کی خدمت میں دکھا دیا اب امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام نے کیوں چھپا دیا ہے امیر المؤمنین علیہ السلام نے نہیں چھپایا ہے صحابہ نے ان کو رد کیا امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام نے قرآن جمع کیا ہے انہوں نے قرآن عرضہ کیا ہے صحابہ نے ٹکرا دیا ہے شیعہ کیوں جنہوں نے ٹکرایا ہے ان سے پوچھو کہ تم نے کیوں ٹکرایا ابوبکر سے پوچھو عمر سے پوچھو کہ جب امیر المؤمنین آپ کے صحیح اپنے کتب میں دوبارہ کہتا ہوں صحیح اسانید کے ساتھ موجود ہے کہ امیر المؤمنین علیہ السلام نے قرآن جمع کیا تو ابوبکر عمر نے کیوں تصحیح نہیں کیا کیوں اس کو قبول نہیں کیا کیوں زید بن ثابت کو کہتا ہے کہ تو قرآن جمع کر پھر عثمان آتا ہے پھر ابوبکر قرآن کو جلا دیتا ہے کہتا ہے وہ اس کو چھوڑو میں قرآن اپنا جمع کرتا ہوں اس کے قرآن کو جمع کر جلا دیتا ہے ٹھیک ہے نا تو تم جواب دے دو ابھی مجھے باری دیں گے اب کہتا ہوں کہ بھائی اس نے چھپایا جس شخص نے یہ چھپایا نہیں چھپایا انہوں نے عرضہ کیا ہے انہوں نے قبول نہیں کیا ان سے پوچھو تاریخ جان لو اب مجھے ان کا جواب دے دو بات کرنے کی جی بسم اللہ سب سے پہلا میرا سوال یہ تھا کہ زید بن ثابت والا قرآن اگر غلط ہے اور آپ اس پر دلائل بھی لا رہے ہیں تو غلط قرآن کی امام تعلیم کا حکم کیوں دے رہا ہے کہ اس کو اسی طرح پڑھتے رہو یہ امام معصوم کی عصمت پر سوال ہے اس پر آپ نے ابھی تک کوئی جواب نہیں دیا دوسرا میرا سوال یہ تھا کہ آیات بینات کا مولا علی نے کتمان کیا اس کا آپ ابھی تک جواب نہیں دیا تیسرا میرا سوال یہ تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور تمام ائمہ کیا اسی قرآن کو نہیں پڑھتے تھے جو یہ قرآن موجود ہے تو کیا غلط قرآن کو کوئی پڑھے کہ اس کو ثواب ہوگا یا گناہ ہوگا آپ نے کسی بھی میرے سوال کا جواب نہیں دیا البتہ آپ نے ایک سوال میرے لیے چھوڑ دیا ہے وہ سوال یہ ہے کہ حضرت علی نے حضرت بکر عمر عثمان کو قرآن پیش کیا تھا لیکن انہوں نے رد کر دیا مطلب انہوں نے رد کر دیا تو سوال اب میرا یہ ہے جب حضرت علی کا اپنا دور خلافت آیا تو اس اپنے دور خلافت میں جب حکومت ان کی تھی تو اس وقت انہوں نے قرآن ظاہر کیوں نہیں کیا وہ اپنی آپ جب پوچھیں نا جمل والے سے پوچھیں جو لوگ اونٹنی پہ سوار ہو کے آئے تھے اونٹنی پہ جو سوار ہو کے آئے تھے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن نے فرمایا تھا وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وہ جمل میں مصروف تھے وہ جمل میں مصروف ان سے پوچھ لینا نا جنہوں نے ان کے خلاف تلوار اٹھایا رسول اللہ اچھا بسم اللہ میری بات پوری نہیں ہوئی بسم اللہ سنیں کنٹینیو اوکے تو جب آپ دیکھیں بھائی صاحب دیکھیں ابھی آپ نے کتنے سوال کیا ابھی نہیں نہیں ابھی تین چار سوال کیا آپ نے ایک منٹ میں ہم نے تین سوال کیا دوبارہ شروع سے کریں دوبارہ سلو ابھی سوالوں کا آپ نے لسٹ بنایا تھا دو تین سوال اب تو مجھے یاد ہے آپ نے کیے اس کو دوبارہ شروع سے پڑھا
کہ ان کی بے انصافی دیکھیں کہ ابھی کہتا ہے کہ میں نے ابھی بات ختم نہیں، ابھی تین چار سوال تو کیا آپ نے، مزید سوال کرنا ہے؟ ہاں ابھی ابھی سوال کا تتمہ ہے نا، نہیں اسی ابھی آپ ابھی اب نے آغاز کیا نا گفتگو کا، آپ نے دو تین سوال مجھ پہ طرح کیا، سوال کا تتمہ ہے نا، آپ شروع سے شروع شروع کریں، دوبارہ سے شروع کریں، اپنا لسٹ نکالیں دوبارہ سے، دوبارہ ہاں پہلا سوال یہ تھا کہ زید بن ثابت والا لکھا ہوا قرآن آپ نے اپنے حساب سے جو دلائل دیے کہ یہ غلط ہے، تو غلط قرآن غلط کتاب کی امام معصوم کیسے حکم کر سکتا ہے کہ اس کو پڑھو تعلیم حاصل کرو؟ یہ بس اس کا جواب لے لو پھر دوبارہ، اس کا جواب لے لو پھر دوبارہ سوال کرو، ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے آپ اس کا جواب دو، جواب دو. اوکے اچھا عزیزو، میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا، ان کا سوال یہ ہے کہ اس قرآن میں اگر غلطی ہے تو اس کو کیوں پڑھتے ہو؟ دیکھو عزیزو، ان کے قرآن میں اگر غلطی ہے تو ان کے اپنے امام نے کہا ہے نا، عثمان نے قرآن جمع کیا، زید بن ثابت نے آخری مرتبہ جو قرآن جمع کیا نا، دو دفعہ اس نے، ایک ابوبکر عمر کے زمانے میں اور پھر عثمان کے زمانے میں، آخری جو قرآن اس نے جمع کیا عثمان کے زمانے میں، خود عثمان نے کہا کہ اس قرآن میں غلطی ہے، وہ تو میں نے متعدد اسانید کے ساتھ دیکھا ہے، تو یہی سوال ان سے بھی ہے، ان کے پاس جواب نہیں ہے کہ تم کیوں پڑھتے ہو پھر، جب آپ کے امام، یا تو وہ شخص اس کو امام نہ مانو، کہہ دو کہ وہ امام نہیں، خلیفہ نہیں، وہ عادل ہی نہیں، ہم اس کی بات نہیں مانتے، لیڈر ہی نہیں ہمارا، یا اس کے تم احترام کرتے ہو کہ وہ امیر المومنین ہے، وہ ہمارا خلیفہ ہے، وہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان کا احترام واجب ہے، وہ ان کے ہر بات صحیح ہے، اگر اس کی بات صحیح ہے، وہ جھوٹ نہیں کر رہا قرآن کے متعلق، اور اس نے قرآن بھی اسی کے زمانے میں اسی کے حکم سے جاری ہوا ہے، وہ کہہ رہا قرآن میں غلطی ہے، میں روایت تو میں نے دکھا دی نا مولوی صاحب، آپ نے اس کی تو جرح نہیں کی نا، اس کی کسی سند پہ جرح نہیں کی کہ یہ روایت مصاحف میں ضعیف ہے، وہ تو کئی اسانید کے ساتھ ثابت ہے، کئی اسانید کے ساتھ ثابت ہے، وہ کبھی نہیں کر سکیں، تو اس نے جب شہادت دی ہے، اور تو پھر اس پر الگ ایک ٹائم دیں، نیکسٹ ہفتے اسی پر بات کریں، جب آپ چاہیں کال کریں، روایتیں پڑھی ہیں جتنی بھی آپ نے روایتیں، ابھی تو تک تو نہیں کر سکے نا، جب آپ تیاری کر کے آ جائیں، آپ تیاری کر کے ابھی دوں، ابھی دوں، میں نے کہا ابھی دوں تو آپ کہہ رہے ہو نہیں ابھی نہیں دینا، نہیں دینا، کیونکہ ڈر رہے ہو کہ عوام حق سمجھ جائے، نہیں بسم اللہ بسم اللہ، ابھی دے رہے ہیں، ابھی میری باری ہے، لیکن آپ جرح کرنا چاہتے ہیں، بسم اللہ جرح کرو، آپ نے میرے سوال کا جواب نہیں، میں خاموش، جرح کرو، جرح کرو، دیکھیں یہ پیپر ٹائیگر ہوتا ہے نا، اس کو بولتے ہیں پیپر ٹائیگر، کہ میں جرح کرتا ہوں، جرح کرو، الزامی جواب، الزامی جواب، آپ کے پاس جواب نہیں ہے نا، شرم بھی نہیں آتی آپ کو، اگر میں نے کہا تیاری کر کے آ جاؤ، کہتا ہے میں بھی کرتا ہوں، تو کر لو بسم اللہ، میں خاموش، جرا کرو، ہاں ہاں سوال کرو، سوال کرو، میں جواب دے رہا ہوں، کرو سوال، بھائی آپ کے امام عثمان نے متعدد احادیث میں شہادت دی ہے کہ اس قرآن میں غلطی ہے، یہ صحیح آسانیت کے ساتھ میں نے دکھا دیا آپ کے اسی اسکرین پر، تو آپ کہتے ہیں میں اس کو جرا کرتا ہوں، بالکل صحیح سند کے ساتھ، صحیح سند کے ساتھ، بالکل صحیح سند کے ساتھ، پڑھے راویوں کو، میں ہر ایک راوی پر جرا کرتا ہوں، میں روایت پڑھ چکا ہوں عزیزو، روایات میں دکھا چکا ہوں، یہ آپ نے کہا کہ میں جرا کروں گا، تو جرا کرو، ہمیشہ یہ کرتے ہو کہ اختلاف قرات اور ناسخ منسوخ روایات والی جو بھی روایات ہیں اس موضوع والی، وہ عوام کے سامنے پیش کر کے کہتے ہو دیکھو بھائی ان کے پاس بھی اس طرح ہے، آپ سے جواب نہیں بن رہا ہے یاری صاحب، آپ سے جواب نہیں بن رہا، خاموش رہو، میں نے سب کو دکھایا کہ لحن عربی زبان میں غلطی کو بولتے ہیں، میں نے دکھایا کہ تو بھی لغت کے لحن، اور عثمان نے خود کہا کہ اس میں غلطی ہے، قرآن میں غلطی ہے، اب آپ چپ، اب سب چپ کرو، اب ان کے پاس لحن میں نے دکھا دیا، بھائی اب خاموش، لحن قرات کو بولتے ہیں، لحن قرات کو، قرات کے غلط پڑھنے کے طریقوں کو کہتے ہیں، ایک ہوتا ہے لحن جلی، دوسرا ہوتا ہے لحن خفی، لحن جلی مطلب قرآن، لحن غلطی کو بولتے ہیں قرات میں، پڑھنے میں یا سنن کے خلاف پڑھیں، قاعدے کے خلاف پڑھیں، اس کو بولتے ہیں غلطی، اس نے کتابت دیکھا تو بولے اس میں غلطی ہے، اس نے الفاظ دیکھے اس کے خاص سامنے، کوئی پڑھ نہیں رہا تھا کہ یہ قرآن کا قاری غلط پڑھ رہا ہے، قرآن لکھ کے اس کے سامنے پیش کیا، اس نے قرآن کا مطالعہ کیا، کہتا ہے اس میں غلطی ہے، پھر وہ کہتا کہ فلانے قبیلے کا اگر کاتب ہوتا تو وہ صحیح لکھ دیتا، اچھا اب قرآن میں جو غلطیاں نا،
اس کی صحابہ اور تابعین کے شہادات بہت زیادہ ہیں، اس کی لسٹ بہت زیادہ ہمارے پاس، اب چھوڑیں اس بات کو. اب ان کے بات یہ ہے کہ ان کے اپنے ائمہ نے جب شہادت دی ہے کہ اس قرآن میں غلطی ہے، تو جس نے قرآن جمع کیا کم از کم اس کے متعلق اس نے قرآن بولا غلطی ہے، تو یہ تو بتاؤ تم اس قرآن کو کیوں پڑھتے ہو؟ ٹھیک ہے نا، تو غلط قرآن کو پڑھنا، اب آپ کے پاس یہی سوال جو ہم سے کرتے ہو، غلط قرآن کو پڑھنا اس کا کیا ثواب ہے؟ تو تم ہمیں بتاؤ، اختلاف قرات پر معمول ہیں، اختلاف قرات پر، روایات اختلاف قرات پر اور ناسخ منسوخ پر معمول ہے. اس زمانے میں یہ قاری جو ہے نا قرائے سبع قرائے عاشر، ان کے دادا بھی اس زمانے میں پیدا نہیں ہوئے تھے، عثمان کے زمانے میں جو قرآن قرآن ہے نا وہ ان کے دادا بھی پیدا نہیں ہوئے تھے دنیا میں. بھائی اس بات سنو پلیز، جہالتیں اپنے پاس رکھو، اس زمانے میں عثمان کے زمانے میں یہ قاری واری کچھ بھی نہیں تھے، اختلافات قرآن، یہ قرآت بعد میں آئی ہیں، سب لوگ جانتے ہیں قرآت بعد میں آئے ہیں، قاری قرآن کے اختلاف قرآن بعد میں آئے ہیں. بھائی اختلاف سب قرآن کے قاری تھے، آپ کیسے کہہ رہے ہو کہ کوئی قاری نہیں تھا قرآن کا؟ رسول اللہ قاری تھے قرآن کے، صحابہ اکرام سارے قاری تھے قرآن کے، اہل بیت سارے قاری تھے قرآن کے، آپ کے تو اس وقت کا قاری پیدا ہی نہیں ہوتے. آپ کو قاری کا ترجمہ رہا ہے کہ قاری پڑھنے والے کو کہتے ہیں، قرآن کرنے والے کو کہتے ہیں. اپنی جہالتیں، آپ کی جہالت ہمیں اذیت کر رہی ہیں خدا جانتا ہے. ہاں میں سمجھ رہا ہوں کہ بھائی سنو، ایک منٹ سنو، خاموش رہو، تم خاموش رہو پلیز، خاموش رہو. دیکھیں اس زمانے میں جو قراتیں ہیں، دیکھیں عزیزو، قرائے سبع ہیں جس کو ابن مجاہد نے پہلی دفعہ اپنی کتاب القراءات السبع میں جمع کیا ہے، ابن مجاہد علم قراءات میں، اور پھر القراءات العشر ہیں. یہ قاری جو ہیں، یہ قاری اس زمانے میں، عثمان کے زمانے میں ان کے دادا بھی پیدا نہیں ہوئے تھے. سب علماء جانتے ہیں کہ یہ قراءات کے اختلاف کس پر ہے. یہ عثمان کی جو اپنی مصحف ہے، جو اس نے اس کے پانچے اس نے کاپیاں بنا دی، ایک مدینے میں رکھا، اس قرآن کا نام اس نے امام رکھ دیا، ایک شام کو بھیجا، ایک بصرہ کو بھیجا، ایک کوفہ کو بھیجا، ایک یمن کو بھیجا، ایک بحرین کو بھیجا، ایک مصر کو بھیجا. ان کتابوں میں بعد میں اختلافات پیدا ہو گئے تھے، یہ قراءات بعد میں پیدا ہو گئے. یہ میں نے نہیں کہتا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کوئی قاری قرآن نہیں تھا، اختلاف قراءات کی بات کر رہا ہوں. اختلاف قراءات بعد میں پیدا ہو گئی ہیں، یہ کئی سو سال کے بعد کی بات ہے. اب ان باتیں آپ کے ذہن میں نہیں ہیں، ایسے ہی آ گئے بات کرنے کے لیے. اچھا تو عزیزو، جب ان کے اپنے پاس قرآن ناقص ہے، حروف سبع نہیں ہے، ان کے امام نے شہادت دی ہے، تو یہ غلط قرآن کو کیوں پڑھ رہے ہیں؟ یہ جواب ان کے پاس ہے؟ ان کے پاس تو کوئی جواب نہیں ہے. اگر آپ نے ان کی جواب سنی ہے تو مجھے بتا دیں، اب ہم اس کو کیوں پڑھتے ہیں؟ سن لیں عزیزو، یہ کتاب ہے، کتاب سلیم ابن قیس الہلالی رحمہ اللہ، تابعی ہیں، عالم اسلام کا سب سے پرانا کتاب ہے قرآن مجید کے بعد، یہ جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 659 میں، 659 میں. بلے قال طلحہ ما اراك يا ابا الحسن اجبتني اما سالتك عنه من امر القران الا تظهره للناس. یہ تو ایک لمبی حدیث ہے. طلحہ نے کہا امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ میں نے آپ کو دیکھا کہ آپ نے قرآن جمع کیا ہے، وہ اس قرآن کو آپ کیوں ظاہر نہیں کرتے لوگوں کے لیے، لوگوں کے لیے اس قرآن کو کیوں ظاہر نہیں کرتے؟ تو فرمایا یا طلحہ عمدن کففت عن جوابك، اے طلحہ تم نے پہلے بھی یہ سوال کیا، میں نے اس وقت عمدن آپ کو جواب نہیں دیا. قال فاخبرني اما كتب عمر وعثمان قران كله ام فيه ما ليس بالقران. تم مجھے بتاؤ کہ عمر اور عثمان نے جو قرآن لکھا ہے، قرآن جمع کیا، وہ نے زید بن ثابت والی، زید بن ثابت نے 2 دفعہ قرآن جمع کیا، ان دونوں میں اختلاف تھا، ٹھیک ہے نا. ابو بکر والا قرآن جو ہے وہ 7 گنا بڑا تھا عثمان والا قرآن سے. اچھا ان کے اپنی کتابوں میں موجود ہے. اچھا تو عمر اور عثمان نے جو قرآن جمع کی، یہ بھی قرآن ہے یا نہیں ہے؟ تو فرمایا بل ہوا قرآن کلہ، فرمایا کہ یہ سب یہ جو ہے مصحف میں یہ سب قرآن ہے، سب قرآن، ٹھیک ہے نا. ان اخذتم بما فیہ نجوتم من النار، اگر اس کو تم قبول کرو، اس کو سیکھو، اس کو پڑھو، اس پہ عمل کرو، تو جہنم کی آگ سے بچو گے. یہ ہمارا عقیدہ ہے مصحف عثمان کے متعلق، ہمارا یہ عقیدہ ہے، اس جہنم کی آگ سے بچو گے. ودخلتم الجنہ، اور جنتی بن جاؤ گے. فإن فیہ حجتنا، اسی قرآن میں ہمارے حجج موجود ہیں، آئے تطہیر ہیں، آئے ولایت ہیں، سورہ بینہ ہے، سورہ انسان، سورہ دہر ہے. وبیان امرنا، بیان امرنا، اور اس میں ہمارے امامت کا بیان ہے. وحقنا، اور اس میں ہمارے حق کا بیان ہے. وفرض طاعتنا، اور اس میں ہمارے حق طاعت کا بیان ہے، ٹھیک ہے نا. تو یہ ہم اس قرآن کو کیوں مانتے ہیں؟ بھلے بھلے یہ پورا قرآن غلط قرآن، آپ کہتے ہیں غلط قرآن، آپ کے امام کہتے ہیں غلط قرآن،
اس کو کیوں پڑھتے ہیں؟ اس کا جواب یہ ہے. آپ کیوں پڑھتے ہو؟ آپ جواب دیتا یہ سوال کا جواب دیتے. آپ دو مزید جی جی طلحہ بھائی عبید اللہ بھائی آپ مزید دو سوال کریں ہم, کیونکہ آپ کے ساتھ بہت بات ہو چکی ہے, دو گھنٹے آپ ڈیڑھ گھنٹے آپ کے ساتھ بات کر چکے ہیں کم از کم, اب دوسروں کو بھی باری دے دینا, دو سوال مزید کریں, اب اس میں بھی بہت ٹائم لگے گا, اس کے بعد انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ کے پاس جو کچھ ہوا ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں, کیونکہ دوسرے لوگ بھی وہ چاہتے ہیں نا. ہاں جی سر ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے, یہ بیسٹ رہے گا کہ مجھے آپ آخری موقع دے دیں بات کرنے کا. محترم جناب آپ نے اس بات کا تو اقرار کر ہی لیا ہے کہ یہ جو موجودہ قرآن ہے یہ ناقص ہے. جب قرآن ناقص ہے تو پھر دین کامل نہیں ہوگا, دین بھی ناقص ہوگا, اس کا آپ اقرار کر چکے ہیں حافظ سلمان صاحب کی کلپ میں. مولوی صاحب کلپ میرے عبیداللہ صاحب, عبیداللہ صاحب جو کہہ دے کہ قرآن ناقص ہے موجودہ قرآن, اس کے متعلق آپ کا کیا خیال ہے, مسلمان ہے یا کافر ہے؟ اب میں بتا رہا ہوں آپ کو, مجھے بات کرنے دینا, بات کرنے دینا, اس سوال یہ سوال واضح ہے, آپ کا کیا عقیدہ ہے, کیا مسلمان ہے یا کافر؟ بات کرنے دیں بات کرنے دیں, مجھے بات میں درمیان میں نہ بات کریں نا, دیکھیں آپ نے اپنا اصول بنایا تو اصول پر رہیں نا. دیکھیں عزیزو سوال کا بالکل بالکل میں خاموش رہوں گا, میں خاموش رہوں گا, لیکن سنیے عزیزو کہ یہ کیوں جواب نہیں دے رہے, کیونکہ یہ مولوی صاحب ان کے پاس جواب نہیں ہے, کہ ان کے صحیح ترین کتب میں عائشہ عمر عبداللہ ابن مسعود زید ابن ثابت عثمان ان لوگوں نے بار بار شہادت دی ہے, بار بار شہادت دی ہے کہ موجودہ قرآن ناقص ہے. یہ کہتے ہیں یہ یہاں پر اقرار لینا چاہتے ہیں ہم سے کہ ہم کہہ دیں کہ موجودہ قرآن ناقص ہے, تاکہ وہ درج عوام میں جا کے کہہ دیں دیکھو اللہ یاری کا کلپ اس لیے شک کافر ہے. تو بھائی دیکھیں اگر تم میری تفسیر کرو گے نا مولوی صاحب کون ٹائم ضائع کر رہا ہے اور کون کام کی بات کر رہا ہے جس سے آپ ناظرین سمجھ رہے ہیں. ہائے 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 ایک بات کرتا ہوں, اے مولوی جی بتائیں کہ عائشہ کا دین کامل ہے یا ناقص ہے؟ زوج نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کس کا دین, کس کا دین, دین جو دین محمدی ہے, دین محمدی کامل ہے ناقص ہے؟ دین محمدی صرف یوں کے پاس ہے اور وہ کامل ہے. آپ لوگوں کے پاس جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے کچھ اجزاء آپ کے پاس ہیں اور باقی بدعات آپ لوگوں نے شامل کیا وہ بالکل ناقص ہے. آپ کے پاس دین کامل کیسے ہے جب آپ کے پاس قرآن اصلی نہیں ہے؟ ہمارے پاس وہ امام ہے دنیا میں جس کے پاس پورا قرآن کیسے ہوا؟ اب سنو, اب جواب سنو, اب خاموش ہو, پھر جواب کیا نا سوال کیا تو جواب سنو. آپ کے مذہب میں قرآن ناقص ہے وہ میں دکھا چکا ہوں, اس کی دلائل بہت زیادہ اچھا, اور اس عائشہ کے اقوال, عمر کے اقوال, عبداللہ ابن مسعود, عبید ابن کعب, صحابہ کے اقوال بہت زیادہ ہیں اس میں کہ انہوں نے شہادت دیا کہ قرآن ناقص ہے, ٹھیک ہے نا. اب آپ تکفیر کرتے ہو تو پہلے صحابہ کی تکفیر کرو, پھر انصاف کرو پہلے ان کی بھی تکفیر کرو نا, اس طرح تو نہیں ہے کہ تکفیر صرف یوں کے لیے ہوتی ہے اور صحابہ اس سے مستثنا ہے, صحابہ کو چھٹی ہے کہ وہ جو مرضی کہیں. پہلی بات یہ ہے آپ کے پاس احادیث ناقص ہیں, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ان کے احادیث ضائع ہو گئی ہیں, وہ جمع نہیں ہوئی ہیں, کچھ صحابہ کو یاد رہے کچھ صحابہ بھول گئے, پھر تابعین آ گئے کچھ وہ بھول گئے کچھ یاد رہے, پھر تابع تابعین کچھ بھول گئے کچھ زیادہ ہو گئے, پھر جھوٹی احادیث بنیں گے اس میں ملاوٹ ہو گئی. بھائی آپ کے پاس احادیث بھی ناقص ہیں, قرآن بھی ناقص, حدیث بھی ناقص, ٹھیک ہے نا, تو یہ آپ کے پاس تو دین ناقص ہی ناقص ہے. یہ آپ کا یہ مسلمات ہے, آپ کے عقیدے کے ہیں. ہمارے ہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ایسا شخص ہے جس کے پاس قرآن بھی کامل ہے, جس کے پاس سنت بھی, جو بھی نبی انبیاء پہ نازل ہوا ہے, حضرت آدم علیہ السلام پہ جو علم نازل ہوا ہے وہ امام زمان علیہ السلام کے پاس ہے, امیر المومنین علیہ السلام کے سینے میں تھا, حضرت نوح علیہ السلام کے السلام علیک وارث آدم صفۃ اللہ, السلام علیک وارث نوح نبی اللہ, السلام علیک وارث ابراہیم خلیل اللہ, السلام علیک وارث موسیٰ کلیم اللہ, السلام علیک وارث عیسیٰ روح اللہ, السلام علیک وارث محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ہمارے ائمہ طاہرین علیہم الصلاۃ والسلام تمام انبیاء کے علوم اور ان کے معجزات کے وارث ہیں, کوئی ایسا چیز نہیں ہے, کوئی ایسا حرف نہیں ہے جو موسیٰ علیہ السلام کو عطا ہو جو امام امیر المومنین علیہ السلام کے پاس نہ ہو, کوئی ایسا حرف نہیں ہے جو ابراہیم علیہ السلام کو آتا ہو جو حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کو نہ آتا ہو, کوئی ایسا حرف نہیں ہے جو حضرت عیسیٰ مسیح کو آتا ہو علیہ السلام جو حضرت امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کے پاس نہ ہو, کوئی ایسا حرف نہیں ہے, علم نہیں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھا, شرائع سنن عقائد اخلاق علم ما کان وما یکون کہ ان کے بعد وہ ضائع کیا گیا ہو, ضائع ہوا ہو, وہ سب موجود ہیں الحمدللہ, لذا دین کامل ہے. اب یہ فضائل پر تو بات نہیں ہو رہی نا, آپ بتائیں نا مجھے, صرف آپ بتائیں قرآن آپ کا ناقص, سنت آپ کا ناقص, بتاؤ نا آپ مجھے, دین اسی کا نام ہے, ٹائم نہیں دے رہے, زیادتی کر رہے ہیں آپ, میری آخری بات سنیں اس کے بعد بھلی آپ کسی اور کالر کو بھی لیں,
उसको भी टाइम दें, फिर मैं नेक्स्ट वीक आऊंगा, फिर मैं आपसे बात करूंगा। अभी मैं आपसे आखिरी बात करना चाहता हूँ। आप नहीं आएंगे, आप नहीं आएंगे। देखो अजीजो, ये नहीं आएगा क्योंकि मैंने इससे जो सवाल किया ना, इसको अगली दफा आएगा ना, अभी इसको तैयारी के वक्त देते ना, एक हफ्ता दो हफ्ता। अगर हम आपको जब मुलजम बनाएंगे ना, आप जवाब सवाल का भी तैयारी करके लेके आना, तो आप कभी नहीं आएंगे। हमें पता है। अभी आप मेरी बात सुने जो आपने सवाल किए हैं। अभी आप कहते हैं ना कि मैं आपको टाइम नहीं देता। भाई इसने सवाल किया था, ये इनकी चालाकी है, इन्होंने सवाल किया था ना, मैं उसके सवाल के जवाब दे रहा था, कहता है टाइम नहीं दे रहा। तो भाई मैं सवाल करते हैं जवाब नहीं देता मैं? बिस्मिल्लाह करो। अभी मैं, मुझे बात तो करने देना। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। अम्मी आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा, हजरत उस्मान या जितने भी सहाबा के आपने नाम लिए कि वो कहते हैं कि कुरान नाकिस है, ये उनकी तरफ बात गलत मंसूब है, उन रिवायात पर आप सही पेश नहीं कर रहे। एक बात हम कहते हैं कि अम्मी आयशा से लेकर तमाम सहाबा कहते हैं कि ये कुरान कामिल है, जो कुरान को नाकिस कहे उसके लिए हम ये नहीं कहते कि वो मुसलमान है। इसलिए हम कहते हैं कि आप शियों के पास ये कुरान नाकिस है, इसलिए हमने कहा कि आप मुसलमान नहीं है। अब आप कहते हो कि ये तकफीरी आ गए, तकफीरी आ गए, तकफीरी आ गए। तकफीर की इब्तिदा आपने की इस चैनल पर बैठकर सरेआम लोगों के सामने लाइव हजरत अबू बकर को काफिर कहा, हजरत उमर को काफिर कहा। तो देखें नाजरीन, ये देख लें कि तकफीर की इब्तिदा इन्होंने की है। तकफीर पहले सहाबा को काफिर इन्होंने कहा है, उसके जवाब में अगर हम कहते हैं कि ये शिया मजहब इस्लाम नहीं है, तो फिर ये चीखते चिल्लाते हैं कि ये तकफीरी है, ये तकफीरी, ये तकफीरी। बात का जवाब इनके पास है नहीं। असल बात, जितने मेरे सवाल हैं सामईन से मैं गुजारिश कर रहा हूं, नाजरीन से आप गौर से देखें, बार बार सुने, जितने मैंने सवालात किए हैं उनके इसके पास एक भी जवाब नहीं है, और इंशाल्लाह ता कयामत इसके पास एक भी जवाब नहीं होगा। हमेशा इल्जामी जवाब देगा, तहकीकी जवाब नहीं देगा। और ये आखिरी मेरी बात कि अल्लाह यारी साहब, ऑनलाइन मुनाजरे बहुत होते हैं, मैं आपको दावत देता हूं, आप पाकिस्तान आए, आप पाकिस्तान आए, आपके आने जाने का खर्चा मैं उठाऊंगा। आप पाकिस्तान आए, सामने बैठकर मुनाजरा करते हैं, एक मैं, दो मेरे साथ और होंगे मुनाजिर और दो मुआविनीन, बात करेंगे सामने। अगर आप इस तरह नहीं कर सकते, पाकिस्तान नहीं आ सकते और नहीं आ सकोगे, मुझे पूरा यकीन है, तो फिर हमें अमेरिका बुलाओ, तीन बंदों को, हम आएंगे तुम्हारे साथ सामने बैठकर बात करेंगे और ये दलाइल से साबित करेंगे, गोरे फैसला करेंगे कि तुम्हारा मजहब इस्लाम नहीं है। वमा अलैना इल्लल बला। कहां भाग रहे हैं? भागना नहीं, भागना नहीं, काटना नहीं मौलवी, काटना नहीं। कहां भाग रहे हो? ओ मौलवी साहब, ओ मौलवी साहब, आपने खुद कहा था कि ये आखिरी बात है, आपने खुद कहा था आखिरी बात है। मैंने कब कहा काटो? मैंने कब कहा काटो? आपने खुद नहीं कहा आखिरी बात है, आपने खुद नहीं कहा आखिरी बात है। मैंने कहा दो सवाल कर लेना, उसका मैं जवाब दूंगा। आपने एक सवाल किया, दूसरा सवाल नहीं किया। अभी बात कर दी ना, ठीक है। अभी नेक्स्ट वीक, देखे वो आपका नहीं करना चाहते, देखे वो आपके मौलवी आए थे ना पिछले हफ्ते, वो गाली देकर काट के चला गया। अब भी आपने तकफीर करके चले जा रहे हैं, अब जवाब भी सुनो ना। अब आप इतने नए बातें यहाँ पे जिक्र की, हमने थोड़ी की भाई, बात अच्छी बात है। और बात सुनो, बात सुनो, देखें ये कहते हैं कि आपने तकफीर, अभी मौजू किस पे बात हो रही थी? कुरान पे, कुरान मजीद पे। इन्होंने शुरू में जो सवाल किया था, आप भाई साहब बात सुनो, पर जब कुरान का मुनकर है, और भाई और भाई प्लीज प्लीज, कुरान के मुनकर पे अल्लाह की लानत हो, प्लीज बात सुनो। इस तरह जाहिलाना, आप किसको किसको आप वो धोखा दे रहे हैं? देखे आप इस कुरान बात हो रही थी, बात हो रही थी अजीजों कुरान मजीद पर। अभी बात, अभी मेरे बात करने तो ना, दो मिनट आपने बात किया, मैं बात करूं। कुरान लैसा हुवल्लजी अनजलल्लाहु अला मुहम्मदिन बल गुयर व बुद्दल व जीद फी व नुक्स मिनहु। तुम्हारा अकीदा है कि ये वो कुरान है, ये दिखाओ कोई, अल्लाह ने मोहम्मद पे नाजिल किया, ये तुम्हारी किताब से पढ़ रहा हूँ। जब तुम्हारा अकीदा है वाजे कि ये कुरान असली नहीं है, असली कुरान इमाम गायब लेके गया है गार में, फसयजीयुकुम मैं युअल्लिमुकुम, वो तुम्हें असल कुरान सिखाएगा। अभी तुम इस गलत कुरान को पढ़ते हो भाई, बात अभी सामाई नाजरी देख रहे हैं कि शियों का कुरान अलग है, मुसलमानों का कुरान अलग है। खत्म बात हो गई आपकी, अब मेरी बात नहीं काटोगे मौलवी?
بات کرو آپ, آپ تو عزیزو دیکھیں یہاں پہ تحریف قرآن کے مطابق ادھر ادھر کی باتیں کریں گے, کام کی تو ایک بھی بات نہیں کریں گے. مجھے پورا یقین ہے جس طرح ڈیڑھ گھنٹے سے میں آپ سے بات کر رہا ہوں آپ نے ایک بھی سوال کا صحیح جواب بھی نہیں دیا اور ادھر ادھر کی مار کے بار بار ایک ہی بات کو ریپیٹ کر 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 کے عوام کا ٹائم ضائع کر رہے ہیں. اور بھائی اب مجھے بات کرنے دو نا پلیز. اب لوگ وہ لوگ فیصلہ کریں گے کہ میں ضائع کر رہا ہوں یا نہیں کر رہا ہوں, جواب دے رہا ہوں یا نہیں دے رہا ہوں. انہوں نے کون سا ایسا سوال کیا ہے جس کا میں نے جواب نہیں دیا؟ تو خود لوگ سوچو انہوں نے کون سا ایسا سوال کیا جس کا میں نے جواب نہیں دیا, اور کیا انہوں نے کی میرے ایک سوال کا بھی جواب دیا یا نہیں دیا؟ اب خود لوگ اس کا فیصلہ کرو. میں بھی سامعین کو کہہ رہا ہوں, ہاں یہ تم لوگ اس کو ریپلے کرنا. میری جو کنورسیشن ہے, میرا جو محاورہ ہے ان حضرت سے, ان کو آپ لوگ دیکھ لینا, پھر دیکھ لینا کہ انہوں نے میرے ایک سوال کا, ایک اعتراض کا جواب دیا ہے یا نہیں دیا ہے. اگر ان کا کوئی اعتراض رہ گیا ہے تو مجھے لکھ دینا, میں نے جان بوجھ کے ان کا کوئی ایسا سوال نظر انداز نہیں کیا. اچھا یہ انہوں نے کہا شروع میں ادھر آئے تھے, تکفیر کی بات ہو رہی ہے کہ کوئی اگر قرآن کا انکار کرے موجودہ قرآن وہ مسلمان یا نہیں, انہوں نے مجھ سے یہ سوال کیا تھا نا. یہ خود ابھی ان سے اگر کوئی پوچھے, یہ جاتے ہیں نا مسلمانوں کے درمیان وہاں پہ شیعہ کافر ہیں, کیوں شیعہ کافر ہیں؟ شیعوں کا قرآن ہو رہا ہے. کیوں شیعوں کا قرآن ہو رہا ہے؟ کیونکہ ان کے پاس یہ روایات ہیں. تو یہ خود جواب دے دے اپنی کتابوں میں سے کہ حروف سبعہ, قرآن سبعہ تو احرف پہ نازل ہوئی ہیں, یہ حروف سبعہ کہاں؟ یہ مولوی صاحب اس کی تیاری کر کے آ جائیں اور ہمیں دکھائیں وہ حروف سبعہ کہاں. یہ حروف خاموش خاموش سبعہ نہیں ہے, سبعہ حرف واحد ہے. آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہی کہہ رہے ہیں. ہاں میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کے کتب میں بڑی پڑھی ہے, آپ کے کتب میں پڑھیں جس میں ہے کہ سبعہ واحد ہے, حرف واحد ہے. بھائی خاموش رہو پلیز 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 پلیز. ابھی آپ سے بات ہو چکی, اب مزید اب آپ سے مزید استدلال نہیں کرنا. میرے سوال سے اتنا بھاگ رہے ہو, اتنا ڈر رہے ہو. میں کہہ رہا ہوں ہماری سبعۃ احرف کی روایت ہے, تو آپ کے پاس اگر کوئی ایسی روایت ہے کہ حرف واحد ہے تو وہ پیش کرو نا. وہ پیش کر چکے ہیں بھائی, آپ کے پاس تو سبعۃ احرف ہے نا, وہ باقیہ حروف کہاں ہیں؟ بات یہ ہے روایت آپ کے پاس ہے, حرف واحد ہے. روایت دکھاؤ. وہ دکھا چکے ہیں, لوگ دیکھ چکے ہیں, اس میں اعتراض کیا ہے اس روایت میں؟ اس روایت پہ جرا کروں گا. آج تک اللہ یاری صاحب جتنے بھی مناظرے میں روایتیں کر رہے ہیں وہ ساری مجروع روایتیں ہوتی ہیں, ہر ایک راوی پر جرا ہوتی ہے, اور یہ روایت کے علم سے یہ بندہ ناواقف ہے. اس وجہ سے ان باتوں کی طرف جاتا ہے. مان لیا آپ کی بات, مان بات وہ تمہاری بات کی تائید ہوگی نا اگر ہم مان بھی لیں کہ سبعۃ احرف ہیں. اگر چلیں دونوں فرقوں کی اجماع ہو گئی, دونوں فرقے کا قرآن سبعۃ احرف پر ہیں, مان گئے آپ کی بات, فرض کرتے ہیں مان آپ کی بات صحیح ہے, ایک حرف نہیں سات حروف پر ہے, تو وہ بقیہ حروف کہاں؟ اسی میں اختلاف قرآت کی وجہ سے. اختلاف قرآت, وہ جو لوگ ہمارے پروگرام دیکھ چکے ہیں نا وہ جانتے ہیں کہ سب یہ آپ کے علماء نے تصریح کی ہے. جہال اجہل جہال آپ نے حافظ سلمان سے کی ہوئی ہے, آپ کو اس کا خاصا جواب ملا ہوا ہے, ابھی وہ عوام نے پہلے سے ہی سن رکھا ہے. ٹھیک ہے نا, سبعہ تعارف والا سوال آپ نے ہمارے عالم سے کیا, آپ کو صحیح جواب ملا. اب اگر آپ کہتے ہو کہ نیکسٹ ویک بات ہوگی تو میں سبعۃ احرف کے حوالے بھی آپ کو دکھاؤں گا, یہ میرا وعدہ ہے آپ سے انشاءاللہ اگر زندگی رہی تو. اوکے بابا جی, تھینک یو عبیداللہ صاحب, تھینک یو, جزاک آپ جا کے پھر تیاری کر لیں. ٹھیک ہے نا, تھینک یو, خدا حافظ. ہاں ہاں آپ بھی تیاری کر لیجیے گا. میں تیار ہوں ہمیشہ, آپ تیاری کر لیں. عزیز و ملاحظہ فرمائیے کہ یہ کہتے ہیں کہ یہ سبعۃ احرف قراءات ہیں. اچھا سبعۃ احرف قراءات ہیں, ان کے پاس تو کوئی جواب ہے نہیں, اور یہ جھوٹ بولنے سے جھوٹ بولنے سے تو ان کے لیے آسان ترین کام ہے دنیا میں ان کے لیے جھوٹ بولنا. یہ کتاب ہے الاتقان فی علوم القرآن تالیف السیوطی, عزیزو چاپ دار الفکر. یہاں پہ ملاحظہ فرمائیے, آپ کو دکھا دیتے ہیں صفحہ نمبر 71 میں سیوطی صاحب فرماتے ہیں, یہ میرا الفاظ نہیں, یہ سیوطی کے الفاظ ہیں. وقد ظن كثير من العوام ان المراد بها القراءات السبع وهو جهل قبيح. احرف السبع کے متعلق کہتے ہیں کہ بہت سارے عوام ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ مراد سبعۃ احرف سے کیا مراد ہے, حروف سبع ہیں, قراءات سبع ہیں, یہ جہل قبیح ہے. بلے یہ جہل قبیح ہے. اچھا پھر ملاحظہ فرمائیے, النشر فی قراءات العشر, یہاں پر جزء اول, یہاں پر ملاحظہ فرمائیے. واما المقصود بهذه السبعه
یہ ابن جزری صاحب کی بہت مشہور ہے علم قراءات میں. حروف سبعہ سے کیا مراد ہے؟ فقط اختلف العلماء فی ذلك مع اجماعهم انه ليس المقصود ان يكون الحرف بل وعلى انه لا يجوز ان يكون المراد هؤلاء السبع القراء المشهورين. کہ ہمارا اجماع ہے کہ حروف سبعہ سے مراد علماء کا اجماع ہے کہ سبع قراءات نہیں, ٹھیک ہے نا, سبع قراءات. اب ان کے پاس حروف سبعہ کا نہ معنی معلوم ہے اور نہ حروف سبعہ کا کوئی اثر ہے, بلکہ ان کے علماء نے بلے تصریح کیا ہے کہ ان حروف سبعہ کو عثمان نے جلا دیا, ستہ حروف اس میں سے صرف ایک بچ گیا, وہ نسخ بھی نہیں ہوئی, عثمان نے ان کو جلا دیا. تو قرآن کس کا ناقص ہے بھائی؟ 87% قرآن جو میں کہہ رہا ہوں وہ آپ کے روایات کے مطابق کہہ رہا ہوں.